نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ثم بعد ذلك أخبر به من وحي الله تعالى إليه أوامره ونواحيه. وقد قال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وغير ذلك من سننه وسائر سيره وجملة أقواله وأفعاله وإقراره. قال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. كل هذا إنما يوصل إليه ويعرف بالتطلب والرواية والبحث والتنقير عنه والتصحيح له. رحم الله تعالى سلفنا من الأئمة الماديين والأعلام السابقين والقدوة الصالحين من أهل السنة والحديث النبوي وفقهائهم وعلمائهم قرنا بعد قرن، فلولا اهتبالهم بنقله وتوفرهم على سماعه وحمله واحتسابهم في إذاعته ونشره وبحثهم عن مشهوره وغريبه وتنخيلهم لصحيحه من سقيمه لضاعت السنن والآثار ولاختلط الأمر والنهي وبطل الاستنباط والاعتبار. وقال تعالى: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. أيها العلماء والمشائخ والطلاب والمستمعون والمستفيدون، هذا أصل في وجوب طلب العلم والرحلة في طلب السنن والأحاديث النبوية. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. محترم مشائخ عظام، علماء کرام، اساتذہ مکرمین، طلباء و متعلمین اور طالبات و متعلمات، اللہ جل مجدہو کی توفیق سے میں نے دورہ علوم الحدیث کے کی اس پہلی مجلس کے خطبہ کا آغاز حصول برکت کے لیے قاضی عیاض رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کتاب اصول الحدیث میں الالماع فی ضبط الروایت و تقیید السماع، ان کے خطبہ میں سے چند کلمات مبارکہ پڑھ کے کی، تاکہ اس کتاب میں ان علوم اور مصطلحات کو زیر بحث نہیں لایا گیا جو ہمارے سے روزہ دورہ علمیہ کا حصہ ہوں گے. تو اس کتاب کو ہم زیر بحث کہیں نہیں لائیں گے، تو میں نے چاہا
کہ بہت بڑا نام ہے ائمہ اعلام میں سے، ان کی کتاب اصول حدیث میں جو ضبط روایت اور تقیید و سماع کے موضوع پر ہے، اس سے بھی ہم تبرکاً استفادہ کر لیں۔ تو میں نے خطبہ میں ان کے کچھ کلمات آپ کے لیے پڑھ دی۔ بلا تمہید میں وقت کو صحیح استعمال میں لانے کی خاطر تمہیداً دو تین چیزیں آپ کے گوش گزار کرتا ہوں، اور سب سے پہلے باضابطہ آپ سب کا، اور میری مراد وہ ہزارہا شیوخ اساتذہ اور علماء ہیں، اور ہزارہا معلمات اور طالبات ہیں علوم الحدیث کی، علوم دین کی، ائمہ اور خطباء ہیں، مبلغین اور داعیین ہیں، جو پاکستان کے تمام اتراک و اکناف سے، کراچی سے لے کے پشاور تک، اور کوئٹہ بلوچستان سے لے کے گلگت بلتستان اور کشمیر کے علاقوں تک سے تشریف لائے ہیں، اس دورہ علوم الحدیث میں شرکت کی ہے، اور سہ روزہ اس دورہ علمیہ میں آپ نے رحلہ علمیہ، رسول علم و رسول علوم الحدیث کے لیے آپ نے رحلت اختیار کی ہے، اور اس مجالست میں اور مذاکرت میں اور سماع میں شریک ہوئے، اس پر میں آپ سب کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں، مبارکباد بھی دیتا ہوں۔ اللہ رب العزت یہ سہ روزہ جو مذاکرہ علم الحدیث ہے اور دورہ علوم الحدیث، جس میں ہم انشاءاللہ تعالی مصطلحات حدیث کو لیں گے، اقسام و انواع حدیث کو لیں گے انشاءاللہ، پھر ان کے احکام کو لیں گے، احکام تصحیح کو، احکام تحسین کو، اور احکام تضعیف کو، جس میں خاص طور پہ حدیث صحیح، حدیث حسن اور حدیث ضعیف سے متعلق ان بحثوں کو لیں گے، منتخب بحثوں کو، جو عام طور پر مدارس میں پڑھنے پڑھانے کے دوران زیر بحث نہیں آتی، وہ مباحث جو ہمارے نصابات میں شامل ہیں اور جامعات میں، مدارس میں پڑھے پڑھائے جاتے ہیں، اور کثرت کے ساتھ ان کا مطالعہ ہوتا ہے یا ان کا تذکرہ ہوتا ہے، کلیتاً تو ترک نہیں کریں گے کلیتاً، مگر ان پر کم وقت صرف کریں گے کچھ ضروری تفصیل واضح کرنے کے لیے۔ میں انشاءاللہ تعالی کوشش کروں گا کہ ان ابحاث کو اس دورہ میں اور ان دراسات میں شامل کریں جن پر عام طور پہ زیادہ بحث نہیں ہوتی، اور پڑھنے پڑھانے کے معمولات میں وہ بحثیں اور وہ موضوعات زیادہ یعنی کثرت سے شامل نہیں کیے جاتے، اور اس وجہ سے ان کے بارے میں اشکالات رہتے ہیں، ابہامات رہتے ہیں، اور ان اشکالات اور ابہامات کے باعث پھر علمی نتائج اخذ کرنے میں دشواری پیش آتی ہے، اور علمی مغالطے لاحق ہوتے ہیں، اور پھر اس کے ثمرات اور اس سے نقصانات آپ سمجھ سکتے ہیں۔ ایک تو ہم یہ منتخب مباحث کو لیں گے، اس میں انشاءاللہ تعالی مصطلحات علم الحدیث کے ساتھ ہم
علم الجرح و تعدیل کے کچھ ضروری مباحث بھی لیں گے، جرح و تعدیل کی چیزوں کو. اس کے ساتھ جو کتب حدیث ہیں اور احادیث صحیحہ کے جو مصادر سمجھے جاتے ہیں، ان کتب کے مراتب کو اور درجات کو، اور ان کتب میں تخریج کے اصول اور شرائط کو جو ان ائمہ نے ملحوظ رکھا ہے، اور جو ان کتب کے خصائص ہیں ان کو بھی انشاءاللہ تعالی ساتھ لیں گے. اس طرح کے فن رجال کی چیزیں بھی اس میں آ جائیں گی. جب جر و تعدیل کو لیں گے تو علم الرجال بھی ہمارے اس دورہ علمیہ کے اندر آئے گا انشاءاللہ. آغاز کرتے ہیں بالکل ابتدائی گفتگو، تاکہ ایک بنیاد ہم اپنی گفتگو کو آگے بڑھانے سے قبل بنا لیں، کہ یہ دورہ علوم الحدیث کا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہم احادیث نبویہ کے متون نہیں پڑھ رہے، یعنی دورہ حدیث نہیں ہے، دورہ علم الحدیث. چونکہ آپ علماء ہیں اور اساتذہ ہیں اور منتہی طلبہ ہیں، تو سو اس فرق کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. پھر ابھی انشاءاللہ اگلے وقتوں میں اللہ رب العزت نے توفیق دی اور مہلت ملی، تو صحیح بخاری، صحیح مسلم یا سیاہ ستہ کے مقامات کے دورہ کو بھی انشاءاللہ کسی وقت کریں گے کہ مرتب کر سکیں انشاءاللہ. علم الحدیث یا علوم الحدیث، ان دونوں کے اصطلاح کے استعمال میں معنوی فرق نہیں ہے. اس کو ابن الاکفانی نے، امام ابن الاکفانی، ابو عبداللہ شمس الدین محمد بن ابراہیم السنجاری المصری، معروف ہیں ابن الاکفانی کے نام سے، وہ بیان کرتے ہیں اپنی کتاب ارشاد القاصد الی اصل المقاصد. ایک چیز ہے میں آپ کے لیے دلچسپ ہوگی شروع میں عرض کر دوں، یہ کتب ائمہ کی اور علماء اعلام کی، یہ ہماری ساری گفتگو کا ماخذ، مخرج اور مصدر ہے، اس میں سے پڑھائیں گے. مگر تین روزہ پورا دورہ علوم الحدیث کا میں نے 7 کتب عربی میں مرتب کی ہیں، انہی میں سے پڑھاؤں گا آپ کو. ابھی مکمل کی ہیں علوم الحدیث میں 7 کتابیں، تو یہ ساری بحثیں میں ان 7 کتب میں کر چکا ہوں. جب چھپ جائیں گی وہ عربی میں ہیں، اس کے بعد پھر چھپ جانے کے بعد اردو میں ترجمہ ہمارے طلبہ اور اساتذہ کر لیں گے انشاءاللہ تعالی. ایک کتاب ہے جس میں سے آج ہم لیں گے، بیان کریں گے، میری کتاب، یہ میری اپنی تصانیف اور تالیفات ہیں جن کو میں نے پچھلے کئی سالوں سے میں وقت نکال نکال کے دیگر کتب اور تصنیفات کے کام کا اور دیگر مصروفیات اور مشاغل میں سے یہ بھی کرتا رہا ہوں، الحمدللہ اب جا کے تکمیل تک پہنچی ہیں. پہلی کتاب ہے البیان الصریح فی الحدیث الصحیح، یہ حدیث صحیح کے موضوع پر ہے کتاب، آج ہمارے موضوع میں یہ شامل ہوگی. دوسری کتاب ہے القول المتقن، متقن اتقان سے، القول المتقن فی الحدیث الحسن. تیسری کتاب ہے القول اللطیف فی الحدیث الضعیف. چوتھی کتاب ہے حسن النظر فی اقسام الخبر. پانچویں کتاب ہے القواعد المهمہ فی الجرح والتعدیل عند الائمہ. یہ تصحیح، تحسین اور تضعیف پر اور جرح و تعدیل کے اصولوں پر ہے. القواعد المهمہ فی التصحیح والتحسین والتضعیف عند الائمہ، الجرح والتعدیل پر ہے. چھٹی کتاب ہے الاکتمال
فی نشأۃ علم الحدیث و طبقات الرجال، علم حدیث اور طبقات الرجال کی نشأت و ارتقاء پر. ساتویں کتاب ہے حکم السماع، حکم السماع عن اہل البدع والاہواء، جو مبتدع ہیں جن کے اوپر حکم لگایا جاتا تھا ان سے سماع کا حکم. یہ سات کتابیں ہیں، چھٹی لکھ لینا بیٹے. ان میں سے چند کتابیں ہمارے تین روزہ دورہ علوم الحدیث میں ہمارے ساتھ رہیں گی، اور جو مصادر ہیں علمیہ اصل ماخذ وہ میں ساتھ ساتھ آپ کو پڑھاتا جاؤں گا انشاءاللہ. تو یہ فرمایا گیا کہ علم الحدیث کے دو حصے ہیں، ایک حصہ خاص ہے روایت کے ساتھ اور دوسرا حصہ خاص ہے درایت کے ساتھ. علم الحدیث الخاص بالروایہ، یہ وہ علم ہے جس میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے اقوال، آپ کے افعال اور آپ کی تقریرات، یہ روایت کرنے کے علم پر مشتمل ہے، اور اس کو ضبط کرنا اور ان کے الفاظ کو استعمال کرنا، اس کے متن اور اس کی سند کے ساتھ. دوسرا علم الحدیث جو خاص ہے درایت کے ساتھ، یہ روایت کی حقیقت کو، یعنی پہلے کی تعریف کریں، میں بار بار زیادہ عبارتوں میں جاؤں گا تو دو مرتبہ ہمارا دوہرا ٹائم لگے گا، میں ٹائم چاہتا ہوں کہ بتا یعنی بچایا جائے مجھے علم ہے. میں اگر ماز عربی عبارتیں پڑھوں گا اور ترجمہ نہیں کروں گا تو ممکن ہے بعض طلبا کو سمجھ نہ آئے، پھر مجھے دہرانا پڑے گا. اس لیے کبھی میں ترجمے سے کام لے لوں گا، کبھی ضروری ہوا عبارت سے کام لوں گا. یعنی علم یشتمل علی نقل اقوال النبی و افعالہ و روایتہا و ضبطہا و تحریر الفاظہا، یہ پہلا. علم الحدیث الخاص بالدرایہ، علم یعرف منہ حقیقت الروایہ و شروطہا و انواعہا و احکامہا و حال الرواۃ و شروطہم و اصناف المرویات و ما یتعلق بہا. یہ علم حدیث ہے درایت سے متعلق، جس میں روایت کی حقیقت کو جانا جاتا ہے، اس کی شرائط کو جانا جاتا ہے، اس کی اقسام کو جانا جاتا ہے، اس سے منتج ہونے والے احکام کو جانا جاتا ہے، پھر راویوں کے احوال جانے جاتے ہیں، ان کی شرائط جانے جاتی ہیں، اور ان کی مرویات کس صنف میں ہیں، ان کی اصناف وہ جانی جاتی ہیں، اور ان سے متعلقہ دیگر احکام. ان چیزوں سے جو علم بحث کرتا ہے وہ علم الحدیث میں علم درایہ کہتے ہیں. اور جو اوپر کی چیزیں جو براہ راست آقا علیہ السلام کی احادیث، متن، اقوال، افعال، تقریرات اور آگے یہ چیزیں، ان کے نقل کرنے کے چیزوں کو بیان کرتا ہے صحت الفاظ کے ساتھ، ایک اسناد میں اور پھر متن کے ذریعے وہ مضمون دیا جاتا ہے، تو وہ جو علم اس پر مشتمل ہے اس کو علم الحدیث بالروایہ کہتے ہیں. یہ جو حدیث ہے اس کا اطلاق ہوتا ہے لغت میں جدید پر، حدیث جدید کے معنی میں استعمال ہوتی ہے، مگر اس کو لغت میں خبر پر بھی اس کا اطلاق کرتے ہیں. اور اس اطلاق کی وجہ سے جب جدید پر اطلاق کرتے ہیں تو یہ قرآن مجید کے مقابل کہ قرآن قدیم ہے اور حدیث جدید ہے، اور جب خبر سے اس کا معنی قائم کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے خبر دی، جو آپ نے فرمایا، جو آپ کی طرف سے منقول ہوا، جو آپ کی طرف سے روایت ہوا، تو یہ ضد القدیم بھی ہے، ضد القدیم بھی، اور منقول عن النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی، دونوں معنی اس کے لغوی معنی میں اصل میں شامل ہیں. حافظ ابن حجر عسقلانی نے
فتح الباری میں اپنے مقدمہ کے اندر لکھا کہ عرف شرع میں جو اس کا مراد ہے وہ ما یضاف الی النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وکأنہ اُرید بہ مقابلۃ القرآن لأنہ قدیم. اس کو امام سیوطی نے تدریب میں بھی بیان کیا. پھر قرآن مجید میں حدیث کا لفظ آیا ہے فمن اصدق من اللہ حدیثا, اور جمع کا صیغہ فجعلناہم احادیث. النساء کی آیت نمبر 87 میں پہلی آیت تھی, دوسری سبا کی آیت نمبر 19 میں. مگر اصطلاحاً حدیث کا لفظ, اس کا اطلاق ہوتا ہے وہ خبر, وہ روایت, وہ بات جو جس کی اضافت کی جائے حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی طرف, قولاً او فعلاً او تقریراً. حضور علیہ السلام کا کوئی قول مبارک, آپ کا فعل مبارک, اور کوئی عمل آپ کے سامنے کیا گیا, کوئی فعل یا بات کہی گئی اور آپ نے اس کو برقرار رکھا, اس کو تقریر کہتے ہیں تینوں صورتوں میں. اور بعض علماء نے اضافہ کیا او صفتاً. تین چیزیں معروف ہیں, قولی, فعلی اور تقریری. بعض علماء نے حدیث کے اصطلاحی معنی میں اضافہ کیا کہ آقا علیہ السلام کی صفت کا بیان ہو, آپ کا کوئی قول, فعل یا تقریر, تو یہ حضور علیہ السلام کی طرف منسوب ہو گئے نا. مگر آپ کی صفت جو آپ نے بیان نہیں فرمائی, اور آپ کی صفت ہے, آپ کی ذات اقدس کا کوئی وصف ہے, اس کا بیان بھی حدیث میں آتا ہے. اور اس سے مراد وصف خلقی بھی ہے اور وصف خلقی بھی ہے, وصف خلقی بھی اور وصف خلقی. آپ کی خلقت, آپ کا حسن مبارک کا بیان بھی حدیث میں آ جائے گا, کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کی روایت ہے. اور حدیث اس کا موضوع ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, بحیثیت رسول اللہ. اب یہ جو ایک لفظ میں نے بولا اور کتب حدیث میں آتا ہے کہ ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم موضوع ہے حدیث کا, بحیثیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اہل علم نے تو یہ دو باتیں لکھ دیں, مگر میں اس پر تعلیقاً کہنا چاہتا ہوں کہ دونوں میں فرق نہیں ہے. کہ قرآن نے کہا وما محمد الا رسول, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور کچھ نہیں ہے مگر سراپا رسول. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری ذات اقدس ہی سراپا رسالت ہے, اس لیے آپ کی ذات اقدس سے جو مروی ہوگا وہ بحیثیت رسول تصور کیا جائے گا. یہ بات آپ سمجھ گئے؟ تو خلقی اور خلقی دونوں وصف شامل ہیں, ان کا بیان بھی حدیث میں. اور بعضوں نے اضافہ کیا حدیث کی تعریف میں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا خواب, رؤیا, اس کا بیان بھی حدیث ہے. جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب دیکھا وہ بھی حدیث ہے. اس پر محدثین نے یہ لکھا ہے لا یبقى وہذا لا یبقى رؤیا بل یکون حدیثاً لتحدیث ہی بہی. وہ تھا تو خواب, مگر اب وہ خواب نہ رہا چونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرما دیا. جب بیان فرما دیا تو وہ آپ کے قول میں آ گیا, اور اگر بیان نہ فرماتے تو کسی کو علم ہی نہ ہوتا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب آیا تھا. تو خواب کا آنا, آقا علیہ السلام کا خواب ہمارے علم میں کیسے آیا؟ وہ حضور کے بیان کرنے سے. تو ان طریق تحدیث بھی وہ حدیث بن گیا. مگر سمجھیں, حدیث, پھر بتا دوں, طریق تحدیث سے حدیث نہیں بنتی. حدیث تو جب حضور علیہ السلام کو خواب آ گیا تو وہ حدیث کا موضوع بن گیا. اب یہ اس کے طرق ہیں تحدیث کے, حضور نے بیان کیا تو حدیث کے مضمون میں شامل ہو گیا.
اس لیے فرمایا گیا کہ نبی کا خواب بھی وحی ہوتا ہے. تو جس خواب کو وحی کا درجہ حاصل ہے اس کو حدیث کا درجہ اصطلاحاً کیوں نہیں حاصل ہوگا. تو گویا قول نبی، فعل نبی، تقریر نبی، وصف نبی اور رؤیا نبی، خواب نبی، پانچ چیزوں پر مشتمل حدیث نبوی ہوتی ہے. پانچوں چیزیں حدیث کا موضوع ہیں. میں نے اس کی تصریح اس لیے کر دی کہ تین چیزیں معروف ہیں اور باقی دو چیزوں کا اتنا علم نہیں ہے جتنا پہلی تین چیزوں کا لوگوں کو ہے. وصف خلقی، قول، فعل اور تقریر، وہ سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ معروف ہے، آپ جانتے ہیں. جن چیزوں کے بارے میں مجھے اندازہ ہوگا کہ وہ آپ کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے ان کو ترک کرتا جاؤں گا. جہاں ضرورت محسوس کروں گا کہ اس کی توضیح اور تصریح اور تفصیل فائدہ مند ہوگی وہ بیان کروں گا. وصف خلقی یہ ہے، مثلا حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احسن الناس وجہ واحسنہم خلقا لیس بالتدیل البائن ولا بالقصیر. سب سے خوبصورت تھے، اپنے اخلاق میں بھی، اپنی شکل و صورت میں بھی، چہرے میں بھی. یہ حدیث ہو گئی، کیونکہ اس میں وصف خلقی کا اور وصف خلقی کا ذکر ہے. وصف خلقی، کان اجود الناس وکان اشجع الناس، یہ حضور علیہ السلام کی شجاعت اور آپ کے جود و سخا کا بیان کیا، یہ وصف خلقی ہو گیا، یہ حدیث ہو گئی. رؤیا جو خواب ہے، وہ آقا علیہ السلام نے جو خواب دیکھا، بلکہ آپ کی جو حرکات و سکنات صادر ہوئیں، یقظتن اور منامن، جاگتے ہوئے کوئی حرکات و سکنات ثابت ہوئیں، آپ اٹھتے کیسے تھے، بیٹھتے کیسے تھے، کھاتے کیسے تھے، پیتے کیسے تھے، چلتے کیسے تھے، تکلم کیسے فرماتے، آپ سے جتنے افعال صادر ہوتے، وہ بھی حدیث کا موضوع ہے، چونکہ اس سے شریعت تشکیل پاتی. حتیٰ کہ ایک لطیف بات کہوں، قرآن اصلاً نہیں، صدوراً، صادر ہونے میں حضور علیہ السلام کی زبان اقدس سے نکلا ہے. قول ہے مگر کلام نہیں ہے، حضور کا قول ہے مگر کلام آقا علیہ السلام کا نہیں ہے. جیسے فرمایا، وما ینتک عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا. یہ جو ان ہوا کی ضمیر ہے، ائمہ تفسیر نے اس کے دونوں مرجع بیان کیے ہیں. ان ہوا کا مرجع قرآن کو بھی قرار دیا ہے، اور ہر لفظ اور ہر کلمہ جو آپ کی زبان اقدس سے صادر ہو، جس کے تحت حدیث آتی ہے، اس کو بھی اس کا مرجع شامل کیا ہے. تمام کتب آپ دیکھ لیں، امام رازی کی تفسیر کبیر، امام قرطبی کی الجامع لاحکام القرآن سمیت تمام کتب تفسیر نے اس سے بحث کی ہے. آقا علیہ السلام اپنی مرضی سے کچھ نہیں بولتے. ان ہوا وما ینتکو، ان ہوا کا مرجع نطق ہے. جو لفظ حضور کی زبان سے نکلتا ہے، جو لفظ آپ کی زبان سے نکلتا ہے، ان ہوا الا وحی یوحا، وہ صرف وحی ہے جو آپ کی طرف کی جاتی ہے. قرآن آپ کی زبان اقدس سے نکلا، اس کے قرآن کے قرآن ہونے پر سند بھی حضور کی زبان اقدس سے صادر ہوئی، کیونکہ اس کا سماع امت کو براہ راست جبرائیل امین سے حاصل نہیں ہے. قرآن کا سماع بھی عن طریق رسول اللہ ہوا، ہمیں آقا علیہ السلام کی زبان اقدس سے سماع ہوا. تو ہم نے جان لیا، ہمیں معرفت ہو گئی کہ یہ قرآن کلام الہی ہے. وہ کلام اللہ تعالی عن طریق فم الرسول، آقا علیہ السلام کے منہ سے ہم نے کلام الہی کو سنا اور اس کو قرآن مان لیا. تو جو باقی کلمات ہیں،
وہ یہ ہوا کہ جب قرآن اللہ کا کلام حضور کی زبان سے سن کر ہم ایمان لائے کہ وہ اللہ کا کلام ہے, قرآن ہے, تو پھر باقی چیزیں جو قرآن سے نچلے درجے کی ہیں, جو کچھ آپ سے صادر ہوا, وہ پھر وحی الہی کیوں نہیں ہوگا؟ ان ہو الا وحی یوحا کے تحت. تو جو حرکات و سکنات ثابت ہوئی وہ سب حدیث کے موضوع میں. اب خواب کا بتاتا ہوں کہ کس طرح حدیث ہے خواب کا. بہت سی حدیث ہیں صحیح بخاری میں, صحیح مسلم میں, متفق علیہ حدیث بھی ہیں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اوتیت مفاتیح الکلم ونصرت بالرعب وبینما انا نائم البارحہ اذا اوتیت بمفاتیح خزائن الارض حتی وضعت فی یدی. فرمایا میں نیند میں تھا, سویا ہوا تھا, خواب میں زمین کی ساری کنجیاں مجھے عطا کر دی گئیں اور زمین کے سارے خزانوں کی کنجیاں مجھے عطا کر دی گئیں. اب کوئی شخص مسلمان کہ سارے زمین کے خزانوں کی کنجیاں حضور کو عطا کی گئیں یا نہیں کی گئیں, اس پر شک وارد نہیں کر سکتا یہ کہہ کر کہ یہ خواب ہے. نہیں, وہ نبی کا خواب ہے اور یہ وحی ہے, یہ حق ہے. یہ رواہ البخاری فی الصحیح فی کتاب التعبیر. تو آقا علیہ السلام نے خواب میں جو کچھ ہوا وہ بیان فرمایا, وہ اسی طرح حق ہے جو یقظہ میں بیداری میں جو کچھ ارشاد فرماتے, اس حکم اور اس حکم میں کوئی فرق نہیں. اس میں اضافہ ہے کہ ہمیں ارشاد فرما دیا اور اس سے قبل من جانب اللہ آپ کو کچھ دکھایا اور سنایا گیا, اس میں آپ سامع بھی بنے, دیکھنے والے بھی بنے اور پھر ہمارے لیے قائل بھی بنے. معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, وہ بھی خواب کا معاملہ. آقا علیہ السلام نے فرمایا فَإِذَا أَنَا بِرَبِّي تَبَارَكَ وَتَعَالَى فِي أَحْسَنِ سُورَةٍ فَقَالَ يَا مُحَمَّدْ قُلْتُ لَبَّيْكَ رَبْ قَالَ فِيمَ يَخْتَصِمُ الْمَلَأُ الْأَعْلَى قُلْتُ لَا أَدْرِي رَبْ قَالَهَا ثَلَاثًا قَالَ فَرَأَيْتُهُ وَضَعَ كَفَّهُ بَيْنَ كَتْفَيَّ حَتَّى وَجَدْتُ بَرْدَ أَنَامِلِهِ بَيْنَ ثَدْيَيَّ فَتَجَلَّى لِي كُلُّ شَيْءٍ فَعَرَفْتُ وَفِي رِوَايَةٍ قَالَ فَعَلِمْتُ مَا بین السماوات و ما فی السماوات و الارض جو کچھ زمین و آسمان میں تھا میں اس کو جان گیا. تو پھر آقا علیہ السلام سے اللہ پاک نے پھر پوچھا, خواب میں دیکھا ملائکہ گفتگو کر رہے ہیں, پوچھا کیا کر رہے ہیں, عرض کیا باری تعالیٰ معلوم نہیں. پھر اپنا دست مبارک حضور کے کندھوں کے درمیان رکھ دیا, دست الوہیت کا فیض آپ کے سینہ اقدس میں پہنچا اور فرمایا کہ فتجلا علی کل شین و عرفت کائنات کی ہر چیز میرے اوپر متجلا روشن ہو گئی اور میں نے ہر ایک شے کو دیکھ لیا. اس طرح بہت سی روایات اور کلمات آتے ہیں. فتجلا علی فرمایا فعلم تو ما بین المشرق والمغرب اور فرمایا فعلم تو ما فی السماوات و ما فی الارض, بہت سے کلمات. تو یہ خواب آقا علیہ السلام بیان فرما رہے ہیں اور اس کے اندر پھر اللہ پاک نے پوچھا علم کا نور دے کر اور کائنات عرض و سما سے یعنی تحت سرا سے عرش مولا تک ہر چیز حضور پہ روشن کر کے پھر پوچھا اب بتائیں فرشتے کیا بات کر رہے ہیں. تو جواب دی اس سے مطلب فیض مل گیا. تو آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا قلت فی الکفارات, پھر آگے تفصیلات ہیں کفارات کیا ہیں. فرمایا نماز پڑھنے کے بعد مساجد میں اگلی نماز کے انتظار میں بیٹھنا, اب یہ شریعت کا حکم ہو گیا جو خواب میں. اور فرمایا وضو کرنا, بڑا ٹھنڈا موسم ہو, ٹھنڈا پانی ہو, تب بھی تکلیف کے احساس کے باوجود وضو کو تازہ کرتے رہنا, کھانا کھلاتے رہنا, نرم گفتگو کرنا, جب لوگ سوئے ہوں رات کو قیام کرنا. اور پھر اسی خواب کے اندر قال علی باری تعالیٰ نے فرمایا سل مانگ لو. تو میں نے کہا اللہم انی اسألک فعل الخیرات و ترک المنکرات و حب المساکین وان تغفر لی و ترحمنی, یہ سارا جو کچھ بیان ہوا حدیث میں اور تعلیمات بیان ہوئی, 15 تعلیمات کے اصول ہیں جو اس حدیث میں آئے, یہ سب بطریق رویا خواب کے ذریعے. یہ حدیث صحیح ہے, امام ترمذی نے روایت کیا از حدیث حسن صحیح. اور پھر امام ترمذی کہتے ہیں سأل تو محمد ابن اسماعیل,
یعنی میں نے محمد بن اسماعیل البخاری سے پوچھا عن ھذا الحدیث فقال ھذا حدیث حسن صحیح. امام بخاری نے اس پر حکم لگایا ہے حسن صحیح کا, اور فرماتے ہیں میں نے اپنے شیخ امام بخاری سے پوچھا تھا, انہوں نے کہا تھا یہ حدیث حسن صحیح ہے. اب یہ میں نے بطور نمونہ آپ کو مثال دے دی, تو ایسی بہت ساری احادیث ہیں. یہ حدیث کا موضوع تھا. تو حدیث کے موضوع میں آگے جو ایک اہم چیز ہے وہ یہ کہ حدیث آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوب ہو, وہ بھی حدیث میں آتی ہے, اور اس کے معنی میں صحابی کی طرف منسوب ہو یا تابعی کی طرف منسوب ہو تو اس پر بھی حدیث کے لفظ کا اطلاق ہوتا ہے. تو علم حدیث کا جو موضوع ہے وہ اس کی سند اور متن دونوں ہیں, اور ایک لفظ استعمال ہوتا ہے سنہ. مختصراً یوں سمجھ لیں کہ حدیث اور سنہ علماء حدیث کے نزدیک مترادف ہیں. اس کی تفصیلات میں جانے کی ضرورت نہیں ہے جو فرق بیان کیا نہیں کیا, مگر یہ کہ اس کا حاصل یہ ہے کہ یہ مترادف ہے. علماء اصول سنہ کا ایک معنی اپنے انداز سے بیان کرتے ہیں, علماء اصول. علماء الفقہ اپنے انداز سے بیان کرتے ہیں, محدثین اپنی تعریف بیان کر کے حدیث کے مترادف کہتے ہیں, اور علماء عقیدہ لفظ سنت کا استعمال توحید کے لیے اور عقیدہ اور اصول دین کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں, یعنی توحید پر بھی السنہ کا اطلاق کرتے ہیں, علم العقیدہ پر بھی السنہ کا, اصول الدین پر بھی السنہ کا. تو یہ اس طرح الگ الگ اطلاقات ہیں, جیسا جس کا موضوع ہے علم کا اس کے مطابق وہ قواعد اور مصطلحات وضع کرتے ہیں. ایک اور لفظ استعمال ہوتا ہے اس باب میں اثر اور خبر. آپ سنتے ہیں خبر بھی علماء فن حدیث کے مترادف استعمال ہوتا ہے. حافظ ابن حجر عسقلانی نے شرح النخبہ میں کہا کہ دونوں حدیث کا لفظ بھی اور خبر کا لفظ بھی مرفوع پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے, جو حدیث مرفوع پر, موقوف پر بھی اور مکتوع پر بھی. یہ بات میں بیان کر چکا ہوں, آقا علیہ السلام تک براہ راست ثابت ہو, صحابی تک ہو, تابعی تک ہو, سب پر. اور حدیث اور خبر میں عموم اور خصوص مطلق کا تعلق ہے. ہر حدیث خبر ہے مگر ہر خبر حدیث نہیں ہے. ہر خبر کو حدیث نہیں کہا جائے گا لیکن ہر حدیث کو خبر کہا جائے گا. اسی طرح اثر کا لفظ ہے. اثر بھی اصطلاح میں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے مروی ہو اس کو بھی اثر کہتے ہیں, جمع آثار ہے. صحابی سے مروی ہو, تابعی سے مروی ہو, علل اطلاق اثر کا لفظ استعمال کرتے ہیں, تو حدیث کے مترادف کے طور پر. اور اس کا اطلاق بھی مرفوع ہو یا موقوف, جمہور محدثین سلف اور خلف کے اس کا اطلاق اس طرح کرتے ہیں. جیسے امام طحاوی کی کتاب ہے شرع معانی الآثار, آثار تو بیان, حدیث مرفوعہ بھی کرتے ہیں, حدیث مقطوعہ بھی کرتے ہیں, حدیث موقوفہ بھی کرتے ہیں. امام محمد بن حسن شیبانی کی کتاب بھی ہے الآثار. امام غزالی نے احیاء العلوم میں بھی اسی طرح اس قول کو لیا ہے. امام ابن جریر طبری کی بھی تہذیب الآثار. تو بہت سی کتابیں احادیث کے اوپر جن کے لیے اثر اور آثار کا لفظ استعمال کرتے ہیں. دو چیزیں آخری بیان کر کے تو پھر میں اگلے موضوع کی طرف آتا ہوں, متن اور سند. یاد رکھ لیں محدثین کے ہاں جو جور و تعدیل ہوتی ہے اور حکم لگایا جاتا ہے حدیث کے صحیح ہونے کا یا حسن ہونے کا یا ضعیف کا, متن محدثین کے ہاں زیر بحث نہیں آتا بالعموم, الا کوئی خاص حاجت پیدا ہو کسی وجہ سے, کوئی وجہ پیدا ہو علم اور فن کی ضروریات میں سے, تو محدثین کے ہاں متن زیر بحث بالعموم نہیں آتا. یہ بات ذہن نشین کر لیں. ساری بحث جو علوم الحدیث میں, علم الحدیث میں ہوتی ہے, علم الرجال میں,
علم الجرح و تعدیل میں، علم مصطلحات الحدیث میں جتنی بحث ہوتی ہے وہ صرف سند سے متعلق، سند سے متعلق. لہذا اب جس حدیث کو ضعیف صحیح کہا جائے گا وہ باعتبار سند، نہ کہ باعتبار متن. جس کو کہا جائے گا حدیث صحیح ہے اس کو اس کے اسناد یعنی سند کے اعتبار سے کہا جائے گا. متن کی بات میں نے سمجھا دی. جس کو حدیث حسن کہا جائے گا اس کی سند کے اعتبار سے، جس کو حدیث ضعیف کہا جائے گا وہ اس کے متن کے اعتبار سے نہیں، سند کے اعتبار سے. اس لیے محدثین کے ہاں کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ حدیث سندن اسنادن ضعیف ہے مگر متنن صحیح ہے. یعنی ایک حدیث اپنی اسناد سند کے اعتبار سے ضعیف ہے مگر متن کے اعتبار سے وہ صحیح ہو، یہ بھی ممکن ہے. اس لیے کہ جب حکم لگاتے ہیں ضعیف کا، حسن کا، صحیح کا، تو متن کو دیکھے بغیر فقط سند پر لگاتے ہیں حکم. اس لیے ممکن ہے وہی حدیث کسی دوسرے طریق سے، کسی اور قوی سند سے روایت کی گئی ہو. تو لہذا متنن حدیث صحیح ہو سکتی ہے من وجہ آخر، دوسرے طریق کی وجہ سے، تو کہا جائے گا اس سند کی وجہ سے ضعیف ہے. اس بحث کا خلاصہ ہم نے نکال لیا، یہ حدیث اس اسناد کی وجہ سے ضعیف ہے، اس اسناد کی وجہ سے حسن ہے، اس اسناد کی وجہ سے صحیح ہے. تو کسی کے اسناد پر ضعف کا، ضعیف کا حکم لگانا اس بات کو مستلزم نہیں ہے، ثابت نہیں کرتا کہ حدیث کا مضمون اور متن بھی ضعیف ہے. اس کے اور طرق کو دیکھنا ہوگا. پھر سند متن جو ہے اس کو کہتے ہو وہ الفاظ الحدیث التی تتقوم بہ المعانی. یہ امام طیبی نے الخلاصہ میں یہ تعریف بیان کی، اور ابن جماعہ نے المنحل میں، اور امام سیوطی نے التدریب میں، انہوں نے کہا ہوا ما ینتہی الیہ غایۃ السند من الکلام. متن وہ مضمون ہے جہاں سند کی جو غایت ہے وہ ختم ہوتی ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قول فعل تقریر کے بیان کے ساتھ ملا دیتی ہے. متن وہ مضمون ہے جو قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عن ابی ہریرۃ قال قال رسول اللہ عن انس بن مالک قال قال رسول اللہ رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یفعل ہکذا سمعت عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول. اس کے بعد جو بیان آتا ہے مضمون وہ متن ہے. اور محدث اور امام جو روایت کرتا ہے، امام بخاری، مسلم، ابو داؤد، ترمذی، بیہقی، جو بھی ہوں، وہ حدثنا سے جو شروع کرتے ہیں صحابی تک آقا علیہ السلام تک، یہ جو پوری ایک لائن ہے ناموں کی، اسماء کی، اس کو سند کہتے ہیں. الطریق الموصلۃ الی المتن، وہ طریق یا زنجیر جو متن تک پہنچا دیتی ہے. اے اسماء و روات ہی مرتبتن، راویوں کے ناموں کا جو چین ہے، طریق ہے، اس کو متن کہتے ہیں. اس ابتدائیہ میں آخری چیز جو بتانا چاہتا ہوں تاکہ بعد ازاں کسی لفظ کے استعمال میں کسی طالب علم کو بھی اور طالبات میں سے کسی طالبہ کو بھی مشکل نہ ہو، دوسرا لفظ اسناد. سند اور اسناد آپ سمجھ لیں مفہوماً مترادف ہیں، ایک ہی چیز ہے. حکایت و طریق المتن، متن کے طریق کو، متن کے سند کا جو بیان ہے اس کو اسناد کہتے ہیں. تو محدثین نے سند اور اسناد کے لفظ کو مترادف کے طور پر استعمال کیا ہے، ایک ہی معنی کے طور پر. بس یہ میں افتتاح کے طور پر چند چیزیں بیان کرنا چاہتا تھا تاکہ کچھ اصطلاحات کا جو آگے آئیں گی ان میں سے بنیادی چیزیں بعض طلبہ اور طالبات کے لیے مستحضر ہو جائیں. اب آگے بڑھنے سے قبل، آج کا مضمون حدیث صحیح پر ہوگا انشاءاللہ، حدیث صحیح اور اس کے جو متعلقہ مباحث ہیں ضروری، جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا.
مگر اس سے قبل میں چاہتا ہوں کہ بتوفیق الہی حدیث کی جتنی انواع ہیں، جتنی اقسام ہیں، اس کا ایک خلاصہ ایک چارٹ کی شکل میں آپ کو بیان کر دوں، تمام انواع حدیث کا، تمام اقسام حدیث کا ایک خلاصہ بیان ہو جائے آپ کو ایک اچھے قسم کے نظم کے ساتھ، اختصار کے ساتھ اور نظم کے ساتھ. اور اس کو حافظ ابن حجر عسقلانی نے اپنی کتب میں شرح نخبۃ الفکر سمیت اور نزہت النظر سمیت، انہوں نے پھر نکت ہے ابن صلاح کے اوپر، نکت ہے انہوں نے مقدمہ ابن صلاح نے، امام حافظ العراقی نے ان نکت میں، زرکشی نے ان نکت میں، امام سخاوی نے فتح المغیث میں، پھر امام نووی نے التقریب میں، اور امام سیوطی نے التدریب میں. ان تمام کتب میں دو اسلوب بیان کیے گئے ہیں اور میں نے ان کو جمع کر کے خلاصہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. حدیث متواتر، مشہور، عزیز اور غریب کی تقسیم حافظ ابن حجر عسقلانی نے پہلی بار کی ہے، ان سے پہلے نہیں تھی. ان کو چھوڑ کر جنہوں نے نخبۃ الفکر کی شروع لکھی، حواشی لکھے، اس میں ذکر آیا، ان کے علاوہ باقی تمام محدثین، ابن صلاح کا جو مقدمہ ہے ابن صلاح کا، اور پھر میں آگے آؤں گا، اس سے قبل بھی سب سے پہلے امام خطابی نے بیان کیا تھا اس تقسیم کو، لیکن علماء کے ہاں ابن صلاح ہی مشہور ہیں کہ انہوں نے تقسیم بیان کی، نہیں ان سے پہلے ہو چکی تھی بیان تین اقسام. تو بعد ازاں بھی ساری اقسام پھر ابن صلاح نے بیان کی، اور ان تمام ائمہ نے ان کا جو نظم کیا اس کو میں ایک دونوں طرح کی تقسیمات کو ملا کے ایک ملخص دینا چاہتا ہوں جو ایک منظم شکل میں خلاصہ آ جائے. صاحب ظاہر ہے جلدی میں اتنی چیزیں بتاؤں گا تو ہر چیز مستحضر نہیں رہے گی، مگر آپ نوٹس بناتے رہیں گے اور پھر ذہن میں بھی آپ کے انشاءاللہ محفوظ رہے گا، بعد ازاں کیسٹس بھی آپ کے پاس ہوں گی. سب سے پہلے حدیث نبوی کو، اس حدیث کو روایت کرنے والے جو روات ہیں، جو طریق ہیں، اور جو جتنے طرق سے حدیث آئی ہے، جتنے روات نے، راویوں نے روایت کی، ان کے عدد کے اعتبار سے تقسیم کیا ہے. یہ حافظ ابن حجر عسقلانی نے کیا پہلی بار، انہوں نے ایک جدت پیدا کی. اور سب سے پہلی قسم متواتر کی، میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا، اس لیے میں نے کہا وہ چیزیں چھوڑ دوں گا جو عام طور پہ آپ مدارس میں پڑھتے ہیں اور پڑھاتے ہیں. حدیث متواتر کی تعریف اور مشہور کی اور عزیز کی، غریب کی نہیں جاؤں گا، یہ معروف چیزیں ہیں. یہ بتاؤں گا کہ حدیث متواتر مباحث محدثین میں سے نہیں ہے. محدثین حدیث متواتر کو زیر بحث ہی نہیں لاتے، یہ مباحث اصولیین میں سے ہے اور مباحث فقہا میں شامل ہے. اس سے اصولیین اور فقہا اپنی بحث میں لاتے ہیں حدیث متواتر اور حدیث مشہور کو، اور اخبار احاد کی اس تقسیم کو وہ لاتے ہیں، محدثین نہیں لاتے حدیث متواتر کو. اس لیے ایک بات تو یہ ہو گئی نا کہ یہ جدت حافظ ابن حجر عسقلانی نے پیدا کی، پہلے کسی نے بیان نہیں کی تھی. ایک اب اس پر تفریق، جو دوسری فرع قائم کر رہا ہوں کہ دوسرے محدثین کیوں نہیں اس طرف گئے، اس کی وجہ ہے کہ جب حدیث متواتر ہو گئی تو اس سے علم یقینی حاصل ہو گیا، وہ خبر قطعی ہو گئی، ظنی نہ رہی، وہ قطعی ہو گئی، اور اس سے حاصل ہونے والا علم علم یقینی بن گیا. جب وہ خبر علم یقینی دے رہی ہے اور علم قطعی دے رہی ہے اور خبر قطعی ہو گئی ہے تو اس پر جر و تعدیل کیسے ہو سکتی؟ علماء محدثین بحث کرتے ہیں جر و تعدیل سے،
راوی کیسا ہے، اس میں اتصال ہے یا نہیں، انقطاع تو نہیں ہے، ارسال تو نہیں ہے، اس کا ضبط کیسا ہے، اس کا حفظ کیسا ہے، شذوذ تو نہیں ہے، کوئی علت قادحہ تو نہیں ہے. محدثین تو بحث کرتے ہیں ان اوصاف سے یا علل سے یا روات کے احوال سے یا سند کے احوال سے. اور کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ اس حدیث کو مقبول سمجھا جائے یا مردود سمجھا جائے، مقبول ہے یا مطعون ہے، اسے قبول کریں یا نہ کریں، اس پر عمل کریں یا نہ کریں. اس حکم تک پہنچنے کے لیے محدثین اور ائمہ جر و تعدیل اور علماء مصطلحات الحدیث بحث کرتے ہیں، کل کتب جو لکھی گئی ہیں. اب جب آپ نے حدیث کو متواتر کہہ دیا اور اس کی یہ شرائط مقرر کر دی جو مقررہ ہیں عند الحافظ، معینہ ہیں، جب وہ مقرر ہو گئی، اب نہ کسی اتصال کے چیک کرنے کی ضرورت نہیں، نہ اس میں انقطاع رہا، نہ ارسال رہا، نہ مودل رہی، نہ معلل رہی، نہ منقطع رہی، نہ مرسل رہی، نہ اس میں کوئی ضبط کا مسئلہ رہا. چونکہ یہ چیزیں زیر بحث ہی نہیں آنی، زیر بحث اس لیے آنی تھی کہ قبول کریں یا نہ کریں، اور متواتر ہونے کی وجہ سے اس کی قبولیت قطعی ہو چکی ہے، قرآن کی طرح. کیا؟ قرآن کی طرح قطعیت حاصل ہو چکی ہے اس کو. اور علم ظنی نہیں رہا، علم یقینی ہو گیا ہے. تو علم یقینی حاصل ہو جانے کے بعد اب جر و تعدیل اور رجال کی پرکھ اور سند کی پرکھ کی کوئی حاجت نہیں. اس لیے حدیث متواتر محدثین کے مباحث میں شامل ہی نہیں. یہ دوسرا نقطہ جو میں نے سمجھایا. عام طور پہ اتنا ہی جانا جاتا ہے جب اساتذہ علماء پڑھاتے ہیں اور طلبہ پڑھتے ہیں کہ یہ حافظ ابن جر اسقلانی سے پہلے حدیث متواتر مشہور کی تقسیم نہیں تھی، انہوں نے جدت پیدا کی. لیکن دوسرا حصہ میرے علم میں ہے، چونکہ ہم نے اساتذہ سے پڑھا تو ہمیں کسی نے نہیں پڑھایا. جس طرح آپ سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، تو ہم بھی آپ سے بہت اونچے درجے کے اساتذہ سے پڑھے تھے، جو اپنے وقت کے ائمہ تھے جن سے ہم پڑھے. تو چونکہ یہ نہیں پڑھایا، اس لیے میں نے کہا کہ اس کی تصریح کر دوں، یہ نقطہ بتا دوں. اس وجہ سے محدثین کے مباحث میں شامل نہیں کہ جس غرض سے محدث بحث کرتا ہے یہ اس غرض کا اطلاق ہی نہیں ہوتا اس پر. تو انہوں نے مشہور، عزیز اور غریب کی اقسام بیان کر دی. اس کے بعد جب حدیث غریب جو ایک راوی سے مروی ہے وہ آ گئی، اور مشہور اور عزیز بھی عند المحدثین، یہ سب اخبار احاد، یہ خبر واحد ہے. محدثین تقسیم نہیں کرتے. فقہا کو ضرورت پڑتی ہے، چونکہ متواتر پہ حکم اور ہے، مشہور پہ حکم اور ہے، اور عزیز اور غریب پہ حکم اور ہے. تو محدثین ان تینوں اقسام کو متواتر کے بعد احاد میں لے لیتے ہیں. اب جو خبر واحد ہو گئی، اب محدثین کی بحث شروع ہوئی، مباحث محدثین اب شروع ہوئے کہ یہ خبر واحد ہے، اسے قبول کیا جائے یا نہ کیا جائے. جس میں قبولیت کی شرائط پوری ہوں اس کو مقبول کہتے ہیں، جس میں قبولیت کی شرائط میں کمی بیشی ہو، نقصان ہو، اس کو مردود کہتے ہیں. اب یہ بھی یاد رکھ لیں، بتا دوں، علم الحدیث میں جب لفظ مردود استعمال ہوگا کسی حدیث کے لیے تو اس سے مراد باطل نہیں ہوگا، اور مکذوب اس سے مراد نہیں ہوگا، اس سے مراد موضوع نہیں ہوگا. المختلق، المصنوع، الموضوع، المکذوب، یہ چاروں چیزیں اس سے مراد نہیں ہوں گی. اب بات کو سمجھ گیا؟ یعنی مردود مقبول کے مقابل میں آیا ہے جس میں قبولیت کی اور عمل کرنے کی شرائط قبولیت کی پوری ہو جائیں، مقبول. جن میں شرائط میں کمی ہو، خواہ ایک شرط کم ہو جائے، خواہ دو شرطیں کم ہو، خواہ تین شرطیں کم ہو، تھوڑی سی کم ہو، زیادہ کم ہو، بہت کمی آ جائے، ساری قسموں کی کمی، اس کے لیے ایک ہی لفظ استعمال ہوتا ہے، المردود. تو یہ بات ذہن نشین کر لیں، کبھی
حدیث کی کتاب میں، جر و تعدیل کی کتاب میں، اصول حدیث کی کتاب میں یہ لفظ استعمال ہو کہ یہ خبر مقبول ہے اور یہ مردود ہے، تو وہ شخص جاہل ہوگا جو خبر کو مردود پڑھ کے کہے دیکھو یہ مردود ہے، یہ پنجابی والا مردود نہیں ہے، یہ علم الحدیث کا لفظ ہے۔ یہ جیسے گالی دیتے ہیں ایک دوسرے میں غصے میں آ کے مردود، یہ وہ پنجابی والا اور گالی گلوچ والا مردود نہیں ہے۔ محدثین کے پاس پنجابی زبان نہیں تھی، وہ ایک اصطلاح ہے، تو مردود اصطلاحی۔ اس میں ایسی حدیث بھی ہے جو اصلاً ضعیف تھی اور بعض قرائن کی وجہ سے مقبول ہو گئی، اصلاً ضعیف تھی اور قرائن کی وجہ سے مقبول ہو گئی، تو وہ مردود نہ رہی، مقبول ہو گئی۔ تو اس کی جو اصل ماہیت ہے اس کے اسناد میں، سند میں، اس کی وجہ سے دو ٹرمز استعمال ہو جاتی ہیں۔ میں نے کئی بار سوچا کہ کاش اس کے لیے کوئی اور بہتر لفظ محدثین نے استعمال کیا ہوتا، کئی بار میرے ذہن میں آیا، تاکہ نہ یہ مغالطہ پیدا ہوتا اور نہ مغالطے کا ازالہ کرنے کی ضرورت پیش آتی۔ مگر ایک تقسیم کتابوں میں ہو گئی، اب اس میں سینکڑوں کتابیں لکھی جا چکی ہیں صدیوں میں، اب لفظ بدلنے سے تو مسئلہ حل نہیں ہوگا، لہذا مفہوم سمجھنا چاہیے۔ آپ سمجھ گئے یہاں تک؟ یہ اسی طرح ہے جیسے لکھا جاتا ہے ھذا حدیث صحیح وھذا حدیث غیر صحیح، یہ حدیث غیر صحیح ہے۔ کیا؟ یہ حدیث غیر صحیح ہے۔ اب حدیث کو غیر صحیح کہنے کا مطلب یہ نہیں کہ یہ موضوع ہے یا یہ باطل ہے یا کذب ہے، نہ، یہ معنی نہیں، یا حتیٰ کہ غیر صحیح کہہ کے بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ مردود ہے، تب بھی نہیں۔ غیر صحیح کا مطلب یہ ہے کہ صحت کی جو شرائط ہیں مقررہ، وہ بتمام و کمال پوری نہیں ہوئی، مگر تھوڑی سی کمی کے ساتھ وہ حدیث حسن ہے، وہ حدیث حسن لذات ہی ہے، وہ حدیث حسن لغیر ہی ہے، وہ حدیث ضعاف میں سے ہے اور تعدد طرق کے ساتھ حسن بھی ہو گئی، صحیح بھی ہو سکتی ہے۔ تو اسباب اور قرائن ہوتے ہیں، جیسے غیر صحیح کا مطلب یہ نہیں کہ وہ باطل ہے، سمجھ لیں، یا وہ موضوع ہے، اسی طرح المقبول کے مقابلے میں المردود کا مطلب قطعی طور پہ یہ نہیں کہ موضوع ہے، نہیں، موضوع اس مردود میں سے ایک قسم ہے، بس اس المردود میں سے ایک قسم ہے اور اس سے اوپر کئی اقسام ہیں۔ جیسے لفظ بول جاتے ہیں یہ مریض ہے اور یہ صحت مند ہے، اب جس کو نزلہ زکام ہے اس کو بھی آپ مریض کہیں گے، جس کو کھانسی بلغم انفیکشن ہے اسے بھی مریض ہی کہیں گے، جس کو ہیپیٹائٹس سی ہو گیا اس کو بھی مریض کہیں گے، جس کے گردے جواب دے گئے ڈائلسس ہو رہا ہے اس کو بھی مریض ہی کہیں گے، جسے کینسر ہو گیا اسے بھی مریض کہیں گے، جسے پہلے درجے کا کینسر ہے اسے بھی، جو پانچویں درجے میں قریب مرگ ہو گیا اسے بھی مریض کہیں گے، اور جس کی روح ابھی پرواز نہیں ہوئی حالت نزا سے قبل ہے کہیں گے اس کو بھی مریض۔ کہاں ایک زکام والا شخص، معمولی سا زکام جس کو چھینکیں آتی ہیں وہ، اور کہاں آخری درجے کا کینسر والا، لفظ ایک ہی استعمال ہوگا سب پہ، کیا؟ مریض و مریض۔ اب آپ سمجھ گئے نا، تو آپ کو فرق کرنا ہوگا کہ اس کے مرض کا درجہ کیا ہے، اس کے مرض کی نوع کیا ہے، اس کے مرض کی قسم کیا ہے، تو الگ الگ حکم ہوگا، الگ الگ۔ تو ٹی بی والا بھی مریض ہے اور خارش والا بھی مریض ہے، گلے میں خراش والا بھی مریض ہے، سر درد والا بھی مریض ہے۔ تو جس طرح لفظ مریض یہ بڑا شامل ہے بہت سارے درجات مرض کو، اسی طرح مردود اور غیر و صحیح یہ عام لفظ ہیں جو شامل ہیں بہت ساری درجات کو، ان میں ایک قسم ہے جو قطعی مردود ہے جس کو موضوع کہتے ہیں،
اس کو چھوڑ کر باقی جتنی اقسام ہیں وہ آپ آگے سنیں گے، ہم یہ ہمارے تین روزہ دورہ میں آئے گا، ان کے اندر کوئی نہ کوئی انجبار اور ارتقاء ہو سکتا ہے جو قبولیت کا باعث بن سکتا ہے. چونکہ مریض کا مطلب یہ نہیں کہ اب یہ شفا یاب نہیں ہو سکتا، مریض کو کیپسول دیا شفا یاب ہو جائے گا، تو مریض تھا اب نہ رہا، حدیث ضعیف تھی اب دوائی ملی، اس کا درجہ بلند ہوا حسن ہو گئی، اس کو اور دوائی ملی اور طرق سے اضافہ ہوا، تقویت ملی، وہ حدیث صحیح کے زمرے میں چلی گئی. تو مریض تھا مگر پچھلے ہفتے سے شفا یاب ہو گیا، ڈاکٹر نے علاج کیا، اس کو سیرپ دیے، انجیکشن لگائے، وہ شفا یاب ہو گئی، وہ صحیح ہو گیا. مریض تھا مگر اب صحیح ہے، حدیث ضعیف تھی مگر اب صحیح ہے، ضعیف تھی مگر اب حسن ہے، مردود تھی مگر اب مقبول ہو گئی ہے. یہ بات سمجھ گئے؟ اس پر تفصیلی باتیں انشاءاللہ آ جائیں گی. تو میں نے لفظ مردود کی وضاحت کی تاکہ یہ اشکال دور ہو جائے، اور کبھی بھی جب آپ عملی طور پہ زندگی میں کسی کے ساتھ بات چیت ہو تو آپ کو دھوکہ کوئی نہ دے سکے، لفظوں کے ساتھ دھوکہ کوئی نہ دے سکے. دیکھو تو اس حدیث کو، آپ حدیث کوٹ کریں، دوسرا کہے لکھا ہوا مردود ہے، اس نے کہا غیر و صحیح، یہ صحیح نہیں ہے، تو آپ کہیں صحیح نہیں ہے تو آپ کیوں کرتے ہیں؟ نہیں صحیح نہیں ہے یہ کوئی، اور مردود یہ ایسے لفظ نہیں ہے جس میں قطعیت اس کے ترک کرنے کی آ جائے. اس کے بعد جو خبر واحد ہے، خبر واحد، اس خبر واحد کی اقسام کی گئیں. اب یہ ذہن میں رکھ لیں، آلموسٹ ساری احادیث صحیحہ، ایک اگلا نقطہ توجہ طلب ہے، طلباء اور علماء مختلف مدارس سے آئے ہوں گے جی، اور میرا خیال ہے جملہ مکاتب فکر کے مدارس سے بھی آئے ہوں گے جی، جملہ مکاتب فکر کے مدارس سے آئے ہوں گے. ایک دیکھیے نا خوشی کا پہلو، کہ کوئی جگہ اس ملک میں ہے جہاں سارے اکٹھے بیٹھ سکتے ہیں، میری بات آپ سمجھیں، اس کا مطلب کیا ہے کہ کوئی جگہ ایک ایسی ہے جہاں سارے اکٹھے بیٹھ سکتے ہیں، اور بہت سارے مواد ہیں اکٹھے بیٹھنے کے، مواقع ہیں. کیوں؟ اب علوم الحدیث پڑھ رہے ہیں، آپ کے مسالک میں اختلافات جتنے ہوں، مدارس الگ ہوں گے، مکاتب فکر الگ ہوں گے، سلاسل الگ ہوں گے، دارالعلوم الگ ہوں گے، اساتذہ کے طرق الگ ہوں گے، مگر علم الحدیث سب کا ایک ہے، کوئی کتاب مختلف نہیں ہے. علوم الحدیث میں کوئی کتاب مختلف نہیں ہے، کوئی ایک امام اور عالم مختلف نہیں ہے. تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جس کو جس نوعیت کا بھی اشکال اور ابہام اور مغالطہ ہوگا، وہ بڑی توجہ سے سنے تاکہ اپنے اپنے مغالطے کو ساتھ کلیئر کرتا چلا جائے. اس میں کوئی مسلکی اختلاف کی چیزیں نہیں ہیں، یہ اصول کی چیزیں ہیں. اب صرف اگر پڑھائی نہیں گئی صحیح، یا ان کی تفصیل نہیں بتائی گئی، یا تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ملا، تو یہ اسباب بن سکتے ہیں مغالطے کے، انہی کو دور کرنے کے لیے یہ دورہ علوم الحدیث رکھا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا جو نقطہ یاد رکھ لیں، خبر واحد اور حدیث صحیح، اس میں کوئی ٹکراؤ نہیں ہے. بعض لوگوں کو یہ بھی مغالطہ ہے، وہ کہہ دیتے ہیں یہ خبر واحد ہے، جس کو قبول نہ کرنا ہو، طبیعت میں آ جائے کہ اسے قبول نہیں کرنا، تو وہ لفظ خبر واحد کو بھی بعض اوقات ایک ایسا شخص پکڑ لے گا جو فن کو جاننے والا نہیں. بولیے، فن کو جاننے والا نہیں ہے. اگر کوئی ایسا شخص کہے تو سمجھیں اسے علم نہیں ہے، اس کے پاس فن نہیں ہے، اس نے پڑھا نہیں، اسے سمجھایا نہیں گیا. خبر واحد کو کہنا کہ یہ میں نہیں مانتا خبر واحد ہے، یاد رکھ لیں ہر حدیث صحیح، آلموسٹ، آلموسٹ کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، یعنی بڑی کثرت کے ساتھ سمجھیں 98%، 98% تمام احادیث صحیحہ
اس لیے کہا ہر حدیث صحیح بالعموم وہ خبر واحد ہوتی، حدیث صحیح ہوتی ہی خبر واحد ہے. آپ سمجھ گئے؟ محدثین کے ہاں خبر مشہور نام کی کوئی شے نہیں ہے. امام اسقلانی نے ایک تقسیم ضرور کی ہے، مگر جب محدثین اس علم کا اطلاق کرتے ہیں اور بحث کرتے ہیں اسانید پر اور جر و تعدیل کرتے ہیں اور حدیث کے قبول اور عدم قبول کا فیصلہ کرتے ہیں، اس میں محدثین کے ہاں خبر مشہور اور خبر عزیز کی بحث نہیں آتی، یہ فقہا کے ہاں ہے. ہر حدیث آلموسٹ یعنی کم و بیش خبر واحد ہی ہوتی ہے. اور حافظ ابن جر اسقلانی نے اور ائمہ نے حدیث صحیح اور حسن کی تقسیم کی ہی خبر واحد کے تحت ہے، کہ خبر واحد کی فردر تقسیم ہے. جو اخبار احاد ہیں مقبول، جو خبر واحد ہے اور مقبول ہے، اس کی تقسیم کی ہے چار اقسام پر. ایک الحدیث الصحیح لذاتہ ہی، اب اس کی تفصیل میں نہیں جائیں گے چونکہ یہ چیزیں آپ پڑھتے اور پڑھاتے ہیں. میں اس جگہ رک کر تشریح کروں گا یا تفصیل کروں گا یا تصریح کروں گا یا تفریع کروں گا جہاں میرا خیال ہوگا کہ یہاں ضرورت ہے، اس پر توجہ نہیں دی جاتی. تو حدیث صحیح لذاتہ ہی ہر کوئی جانتا ہے. پہلی قسم، اس کی شرائط ہیں صحیح لذاتہ ہی کی، اعلیٰ درجے کی جو ہے قبول کی، اس میں راوی کا متصل ہونا یعنی سند کا متصل ہونا، روات کا عادل ہونا، تمام و ضبط ہونا، اور حدیث غیر شاذ نہ ہو اور اس میں کوئی علت قادیہ نہ ہو. یہ پانچ شرائط ہیں، شرائط صحت کہتے ہیں، جن میں یہ پانچوں شرائط بتمام و کمال پائی جائیں وہ حدیث صحیح لذات ہی. پھر دوسری قسم ہے صحیح لغیر ہی. اب یہ بات بڑی اہم ہے، نام اس کا بھی صحیح ہے، حدیث صحیح ہے، لغیر ہی. یہ میں اس پر زور دوں گا پھر آگے گزر جائیں گے تاکہ ایک ایک نقطہ آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے. حدیث الصحیح لغیر ہی اصل میں حدیث حسن ہوتی ہے، وہ ہوتی ہی الحدیث الحسن ہے، یاد رکھ لیں. اور وہ چونکہ کئی اور شواہد اور متابعات کے ساتھ اس پر، اس حدیث کے کئی اور مددگار روایتیں ہوتی ہیں اور اسناد ہوتے ہیں اس حدیث کے شواہد و متابعات، ان کی مدد سے وہ رتبہ بلند ہو جاتا ہے اور وہ حسن کی بجائے، حسن لذاتہ ہی کی بجائے صحیح لغیر ہی ہو جاتی، ہوتی حسن لذاتہ ہی مگر ترقی پا کر صحیح لغیر ہی ہو جاتی. تو یعنی صحیح کا ٹائٹل لگ جاتا ہے اس پر. اور جو تیسری قسم ہے الحسن لذاتہ ہی، اب گویا حسن لذاتہ ہی خود حسن لذاتہ ہی کی دو قسمیں بن گئیں، دو. ایک وہ جو حسن لذاتہ ہی تھی اور حسن لذاتہ ہی رہی، دوسری وہ جو حسن لذاتہ ہی تھی اپنی ذات میں خارجی مدد کے بغیر حسن تھی مگر دیگر طرق شواہد اور متابعات کے ملنے سے وہ حدیث حسن ترقی پا کر حدیث صحیح بن گئی، اس کو حدیث صحیح کہیں گے. اور یہ بھی یاد رکھ لیں، جب محدث حکم لگائے گا، آپ کتابوں کو دیکھیں، ترمذی کو دیکھیں، ابو داؤد کو دیکھیں، محدث حکم لگاتے ہیں، نسائی کو دیکھیں، پھر آگے حکم لگانے والی کتب کو دیکھیں، جب حکم لگائے گا محدث تو وہ صحیح لذاتہ ہی صحیح لغیر ہی کا حکم اصلاً نہیں لگائے گا. جب اس پر بحث کرے گا تو فرق کرنے کے لیے کر لے گا، جب صحیح ہو گئی تو لکھ دے گا از حدیث صحیح. تو حسن ہو کر شواہد اور متابعات کی وجہ سے وہ درجہ صحت کو پہنچ گئی صحیح، مگر چونکہ اس وجہ سے بنی ہے اس لیے اس کو صحیح لغیر ہی کہتے ہیں، از خود نہ تھی، باہر کی مدد کی وجہ سے صحیح لغیر ہی ہو گئی. اب حسن لذاتہ ہی اس کے اندر تمام شرائط وہی ہوتی ہیں جو حدیث صحیح کی پوری ہوتی ہیں، تمام شرائط حدیث صحیح اور حدیث حسن میں.
شرائط میں کوئی فرق نہیں، سب ایک جیسی ہیں سوائے ایک استثناء کے کہ حدیث حسن میں جو راوی ہے وہ صاحب ضبط ہوتا ہے، صاحب تمام ضبط نہیں ہوتا، تام ضبط نہیں ہوتا مگر ضابط ہوتا ہے، عدل اور ضبط ہوتا ہے اس کا بھی، اس وجہ سے سیقہ ہے، اسی وجہ سے حدیث حسن بنی ہے، مگر حدیث صحیح کے درجے میں جانے کے لیے تام ضبط کی ایک شرط لگائی گئی، بس اتنا فرق ہے معمولی سا، اس چھوٹے سے فرق کی وجہ سے وہ حدیث صحیح نہیں کہلا سکی، ورنہ ساری کی ساری اوصاف اور صفات اس کی حدیث صحیح کی ہیں، اور ضبط میں بھی صاحب ضبط ہے، راوی سیقہ ہے، تو وہ حدیث حسن لذات ہی ہے، اور چوتھی قسم حسن لغیر ہی، حسن لغیر ہی یاد رکھ لیں، یہ اصل میں حدیث ضعیف ہوتی ہے، اصل میں یہ حدیث ضعیف ہوتی ہے، مگر ضعف اس کا خفیف ہوتا ہے، چھوٹا سا، جیسے میں نے بتایا نزلہ، زکام، کھانسی، پیٹ درد، اس طرح کی چھوٹی چیزیں خفیف ضعف ہے، اور اس کو شواہد اور مطابعات ملتے ہیں، مدد ملتی ہے، تو وہ حدیث ضعیف نہیں رہتی، ضعف کا ارتفاع ہو جاتا ہے اور وہ ترقی پا کے حدیث حسن بن جاتی ہے، تو حدیث حسن جب بنتی ہے تو چونکہ شواہد اور مطابعات کی مدد سے بنی، خارج کی مدد سے بنی، اس لیے حسن لغیر ہی کہتے ہیں، بالکل اسی طرح جیسے حدیث حسن تھی لذات ہی، مگر اس کو باہر سے مدد ملی شواہد اور مطابعات کی، تو اس مدد کی وجہ سے وہ ترقی پا کے صحیح بنی، اس لیے اس کو صحیح لغیر ہی کا لفظ لگا دیا، حدیث ضعیف تھی اس کو شواہد مطابعات کی اور تعدد طرق کی مدد ملی، اس خارجی مدد کے باعث وہ ضعیف نہ رہی، ترقی پا کے حسن ہو گئی، ہے حسن، مگر جس طریقے سے حسن بنی ہے اس کی وجہ سے اس کو حسن لغیر ہی کا نام دے دیا، یہاں تک کلیئر ہو گئی نا بات، یعنی وہ حسن سے ترقی پا کے صحیح بن چکی ہے، حکم اس کا حدیث صحیح کا ہوگا، حکم حدیث صحیح کا ہوگا، حدیث حسن کا بھی نہیں، صحیح کا ہوگا، مگر قاری کو، طالب علم کو، عالم کو بتانے کے لیے لذات ہی اور لغیر ہی کا لفظ اضافتاً لگایا گیا ہے کہ اس کو پتا ہو کہ یہ شروع سے صحیح تھی اور یہ ان اسباب کی وجہ سے حسن سے ترقی پا کے صحیح ہو گئی، لغیر ہی کا، اور لغیر ہی اور لذات ہی حسن کو اس لیے کہا کہ یہ شروع سے حسن تھی اور یہ دوسری ضعف کے ارتفاع سے ترقی پا کے حسن ہو گئی، اس کو حسن لغیر ہی کہا، تو لغیر ہی سے طالب اور متعلم اور عالم کو پتا چل جاتا ہے کہ اس درجے پر یہ کیسے پہنچی ہے، ورنہ حکم اس پر حسن کا ہوگا اور اس پر صحیح کا ہوگا، حکم میں فرق نہیں ہوگا، اس کے پاس یہی جو خبر واحد ہے، اخبار احاد جس کی ہم بات کر چکے، یہ خبر واحد ہی ہے جو صحیح کہلا رہی ہے اور حسن کہلا رہی ہے، اس کے خبر واحد کے مقبول جو مقبول ہیں خبر واحد، اس کی ایک اور تقسیم کی گئی ہے، ایک اور، وہ عمل کے اعتبار سے کہ معمول بہی ہوگی یا نہیں، اس پر عمل کیا جائے گا یا نہیں، المعمول بہی وغیر المعمول بہی تقسیم، تو جو معمول بہی ہے جس پر عمل کیا جائے گا اس کی پانچ قسمیں ہیں، بس نام بتا دیتا ہوں، المحکم، مختلف الحدیث، الناسخ، الراجح یا المحفوظ، یہ جو نام ہیں یہ معمول بہی کے، اور ایک غیر معمول بہی کہ اس پر عمل چھوڑ دیا جائے گا، ہے وہ مقبول، اب سمجھ لیں وہ حدیث ہے مقبول اور عین ممکن ہے وہ صحیح بھی ہو، یہ بات یاد رکھ لیں، حدیث مقبول ہے اور ممکن ہے اپنے درجہ میں صحیح ہو مگر غیر معمول بہی ہو گئی ہے، اس پر عمل نہیں کیا جائے گا، تو حدیث صحیح ہو جانا اس بات کو ثابت نہیں کرتا کہ یہ معمول بہی بھی ہے، اس کی ایک الگ تقسیم ہے اور اس کی الگ تحقیق ہے، صحیح ہو کر، مقبول ہو کر، غیر معمول بہی،
مثلا حدیث صحیح ہے مگر منسوخ ہے، وہ حدیث جو منسوخ ہوئی تو ناسخ بھی حدیث صحیح ہے اور منسوخ بھی حدیث صحیح تھی، اور کئی حدیث متفق علیہ ہیں بخاری مسلم میں مگر عمل نہیں کیا جاتا کہ منسوخ ہیں، تو متفق علیہ اصح درجے کی حدیثیں بھی ہیں مگر معمول بھی نہیں ہیں کیونکہ ان کی ناسخ آ گئی، اسی طرح مرجوع ہے، اسی طرح متوقف بھی۔ اب پھر اس کے بعد جو مردود کا لفظ بولا تھا، یہاں تک تقسیم ہوئی حدیث مقبول کی، اب مردود جس کی وضاحت ہم کر چکے ہیں، تو مردود کی آگے تقسیم ہے، یہ جو حدیث رد کیے جانے کے قابل، رد کیے جانے کے قابل، یہ مردود کا ترجمہ کر رہا ہوں، رد ہو نہیں گئی، من کل الوجوہ، من کل الوجوہ رد نہیں ہو گئی، علی الاطلاق رد نہیں ہو گئی، وہ رد کیے جانے کے قابل ہے، اس میں صلاحیت ہے رد ہو جانے کی، اس میں صلاحیت تھی مقبول ہو جانے کی۔ اب مردود جو ہے اس کی تقسیم میں دو قسمیں، نمبر ایک مردود لساقت فی الاسناد، مردود لطعن فی الراوی، یہ حدیث یا خبر مردود ہوگی اسناد میں کسی مسنگ کی وجہ سے، سقط آیا، کوئی راوی چھوٹ گیا، یا وہ مردود ہوگی کسی ایک راوی کے حال میں، اس کے وصف میں کوئی تان آیا، تو ایک سبب ہے اس کا تعلق اسناد سند کے حال کے ساتھ ہے، سند کے حال میں کہیں ٹوٹ گیا ہے، اور دوسری قسم سند کے حال سے نہیں متعلق، وہ راوی کے حال سے متعلق ہے، ایک راوی یا دو راوی، یعنی راوی کی، اس لحاظ سے جو خبر رد ہوتی ہے، مردود ہوتی ہے، یا مردود ہونے کے قابل ہوتی ہے سند میں سقط کے اعتبار سے، اس کی چار قسمیں، اگر وہ سقط یعنی ایک راوی مس ہو گیا اس کا نام، اگر وہ سند کے شروع میں مس ہو گیا مبادی سند، تو اس حدیث کو معلق کہتے ہیں، معلق، اگر وہ سقط جو ایک راوی کا نام مس ہو گیا سند کے آخر میں مس ہوا، آخر میں، تو اس کو حدیث مرسل کہتے ہیں، مرسل، اگر وہ سند کے درمیان کسی جگہ مس ہوا، اثنائے سند میں مس ہوا، خواہ ایک راوی خواہ دو یا زیادہ، تو اس کو معدل کہتے ہیں، المعدل، اگر اکٹھا متصل، متصل مس ہوئے تو معدل کہیں گے، اگر اکٹھے نہیں مختلف دو جگہوں پر مس ہوئے ایک سے زائد، اس کو حدیث منقطع کہیں گے، یہ حدیث منقطع۔ اس کے بعد ایک قسم اور ہے، وہ یہ کہ جو سقط ہے اس میں وضاحت ہے، واضح پتہ چل رہا ہے کہ راوی مس ہو گیا اس کا نام، یا چھپا ہوا ہے عام آدمی کو پتہ نہیں چلتا، مدقق کو، متفنن کو اور متبحر کو پتہ چلتا ہے، اگر خفا ہے یا وضو ہے اس سقط میں، تو پھر اگر خفا ہو تو سقط خفی کہتے ہیں، سقط خفی، اور سقط خفی کی دو قسمیں ہیں، یہ حدیث مدلس ہے یا مرسل خفی ہے، میں آگے بڑھنا چاہ رہا ہوں، دو۔ اور پھر اس کے بعد اگر وہ راوی کے اندر تان ہے، راوی کے اندر، چونکہ اگر وہ سقط واضح تھا تو اس کی تقسیم پہلے بیان کر چکا ہوں میں، معلق، مرسل اور معدل اور منقطع، اور اگر خفی تھا تو بیان کر دی مدلس اور مرسل خفی، لیکن اگر راوی میں تان ہے، راوی کے حال میں کوئی خرابی ہے اور اس کی وجہ سے تان آیا ہے روایت میں، اس کے حفظ میں خرابی ہے، اس کے ضبط میں خرابی ہے، صرف سمجھ لیں راوی کی عدالت ٹھیک ہے، باقی سب خوبیاں موجود ہیں، اس کے حفظ میں کوئی کمی ہے یا ضبط میں کوئی کمی ہے، تو اس کی پھر اقسام ہیں، پانچ اقسام ہیں، یا وہ راوی میں تان
فحش درجے کا غلط ہوگا راوی میں غلطی فحش غلطی ہوگی، یا کثرت غفلت ہوگی کثرت کے ساتھ غفلت ہوگی، یا اس کے اندر وہم ہوگا، یا اپنے سے سکا راویوں کی مخالفت ہوگی مخالفت الثقات، یا سوء حفظ اس کے حفظ میں کمی ہوگی، اور ایک تان راوی کا، اور یہ چھوٹے درجے کی خفت ہیں، یہ نقص تان چھوٹے درجے کے ہیں. دیکھیے اس میں راوی کی دیانت پر کوئی تان نہیں ہوا، راوی کے ایمان پر، اس کی امانت پر، اس کی دیانت پر، اس کی صداقت پر، اس کی عدالت پر کوئی تان نہیں. یہ تان صرف اس کے حفظ سے متعلق ہے. اور محدثین لکھتے ہیں، کسی نے چھوٹے سے حفظ کے اوپر بات کی تو محدثین لکھتے ہیں خدا کا خوف کرو، کیا تم کبھی کوئی چیز نہیں بھولے؟ کیا کوئی شخص دنیا میں ہے جو کبھی نہ بھولا ہو؟ تو حفظ کا تان جو ہے یہ ایک خفیف داف ہے، چھوٹا ہے. اس سے جتنی قسمیں حدیث ضعیف کی نکلیں گی ان کا داف اور کمزوری چھوٹی ہوگی، اور آسانی کے ساتھ وہ کور ہو جائے گی، آسانی کے ساتھ وہ رفع ہو جائے گا داف. چونکہ یہ تان، یہ کمزوری اس راوی کی امانت میں، دیانت میں، عدالت میں نہیں ہے، فقط حفظ میں ہے. تو داف خفیف ہے، چھوٹا ہے، اس وجہ سے وہ حدیث بڑی جلدی سے ترقی پا کے مقبول بن جائے گی. تو آپ نے دیکھا کتنی حدیثیں ضعیف تھیں مگر اس کو ایک مدد ملی وہ مقبول ہو گئی. اور اگر تان ہو راوی کے دیانت میں اور عدالت میں، راوی کی دیانت اور عدالت میں، پھر وہ سیریس تان ہے. اس کی پھر پانچ قسمیں ہیں. ایک راوی کا تلبس ہے کذب کے ساتھ، جھوٹ بولتا ہے، کذب ہے. ایک جھوٹ ثابت نہیں مگر اس پر جھوٹ بولنے کی تہمت ہے، اتہام ہے. تیسرا اس کا فسق ہے. چوتھا جہالت، معلوف نہیں ہے، مجھول الحال ہے، مجھول العین ہے، اس کا علم نہیں. پانچواں اس کے اندر کوئی بدعت ہے، بدعت ہے، اور بدعت میں خوارج میں سے ہے، روافض میں سے ہے، رافضی ہے، خارجی ہے، مرجعہ میں سے ہے، معتزلہ میں سے ہے، وغیرہ وغیرہ. یہ اس زمانے کے فرقے تھے، آج آپ کے زمانے کے فرقوں کے نام اور ہیں. تو پانچویں چیز یہ ہے. اور امام بخاری کا مذہب سن لیں اور امام مسلم کا بھی. امام بخاری مسلم کا مذہب یہ ہے کہ جس کے عقیدے میں بدعت ہے اور ہے سچا اور عادل صاحب ضبط، اس کی روایت صحیح بخاری میں بھی مقبول ہے. فرقوں اور مسلکوں کے فرق کی وجہ سے ان کی روایت کو رد نہیں کیا گیا. اگر سچا ہے اور داعیہ نہیں ہے، سربراہ نہیں ہے، سرغنا نہیں ہے، عدالت اور سقاحت اس کے اندر ہے، صدوق ہے، سچا ہے، تو بھلے خارجی ہو، بھلے شیعہ ہو، بھلے معتزلی ہو، بھلے مرجعہ ہو، جہمیہ ہو، ان ساروں کو قبول کیا ہے. اور امام بخاری نے ایسے 80 راویوں سے حدیثیں صحیح بخاری میں روایت کی ہیں. یہ الگ میری کتاب ہے، میں نے آپ کو بتا دیا، حکم السماع عن اہل البدع والاہواء، وہ ساری کتاب اسی موضوع پر ہے. تو یہ اسباب بیان کر دیے، اور ان اسباب کی وجہ سے 12 احادیث ضعیف کی قسموں میں اور ایڈ ہو گئی، 12. اگر راوی میں کذب تھا، جھوٹ تھا، تو اس کی روایت کو موضوع کہیں گے. ایک موضوع، ختم. موضوع کی کوئی گنجائش نہیں، بیان کرنے کی، قبول کرنے کی، عمل کرنے کی کوئی گنجائش نہیں. وہ مردود حقیقی ہے، وہ مردود قطعی ہے. اس کو کہتے ہیں هو المختلق المصنوع المكذوب، وہ جھوٹ ہے، باطل ہے. بس اس کے بعد جتنی قسمیں ہیں ان سب قسموں کے علاج ہیں. اگر اتہام کذب جھوٹ کی تہمت کے مقابلے میں آ جائے اس روایت کو متروک کہیں گے. اگر فسق، غفلت اور فحش غلطی تین چیزوں کے مقابلے میں آ جائے تو اس کی ایک قسم حدیث منکر بنے گی. اگر وہم آ جائے تو اس کو معلل کہیں گے. اگر مخالفت ثقات آ جائے تو اس کو مدرج کہیں گے.
اس میں مقلوب بھی شامل ہے، مضطرب بھی، مصحف بھی اور محرف بھی. اگر راوی کے بارے میں جہالت آ جائے تو مبہمات میں سے آ جائے گا، اگر راوی میں بدعت آ جائے تو روایت المبتدع میں آ جائے گا، پھر دیکھا جائے گا کہ اس کی بدعت مکفرہ ہے یا غیر مکفرہ ہے، اس بدعت سے کافر ہو گیا ہے علی تحقیق بالاجماع یا کافر نہیں ہوا. اگر بدعت ہے مگر غیر مکفرہ ہے تو اس کی روایت قبول ہوگی، اگر بدعت مکفرہ ہے تو مقبول نہیں ہوگی. اگر روایت میں راوی کا سوء حفظ آ جائے تو وہ شاذ اس کا سبب بن سکتی ہے، مخالفت اپنے سے اوسط کے مخالفت یا مختلط ہو سکتی ہے. تو اس سے پتہ چلا کہ سیء الحفظ کم حافظے والے راوی کی روایت اور غیر مکفرہ بدعت والے راوی کی روایت اور جہالت الحال اور عین جہالت والے راوی کی روایت اور مخالفت ثقہ کرنے والے کی روایت اور وہم کرنے والے کی روایت، یہ ساری احادیث ضعاف ہیں، ان سب کا علاج ہے ان ساری روایات اور حدیث کو اس موضوع کو چھوڑ کر اور جو قطعی طور پہ متروک ہے، موضوع اور متروک کو چھوڑ کر باقی ساری ضعیف روایتیں، ساری ضعیف حدیثیں ارتقاء کر کے حدیث حسن میں اور مقبول میں جا سکتی. صرف دو ہیں جو رہ جائیں گی جن پر عمل نہیں ہوگا، اور سب سے اشر موضوع ہے، سب سے اشر موضوع ہے. اس میں روایت الفاسق بھی، روایت الغافل بھی، روایت الفاحش الغلط بھی، اس سے خراب تر ہے وہ متروک اور اس سے بدتر موضوع. اب سن لیں حکم خلاصہ اس وقت تک کے کلام کا، روایت موضوع اور روایت متروک ان کا بیان کرنا جائز نہیں، صرف دو قسمیں، باقی ساری قسمیں جو احادیث ضعیفہ کی ہیں، حدیث ضعیف میں آتی ہیں مردود میں سے اور مقبول میں سے، ساری حدیث کی قسموں کو روایت کرنا ائمہ حدیث کی سنت ہے، ائمہ حدیث کا طریقہ ہے. اور کتب حدیث میں ہم انشاءاللہ حدیث ضعیف پر کل گفتگو ہوگی مکمل، تو یہ کتب حدیث میں آتا ہے. اور حدیث ضعیف متابعات میں داخل ہیں، شواہد میں داخل ہیں، اس پر پھر کتابیں لکھی گئی ہیں. وہ جس نوعیت کا انقطاع ہو، جس صورت کا انقطاع ہو، اگر حفظ کا مسئلہ ہے، غلط کا ہے، جہالت کا ہے، اختلاط کا ہے، ان احادیث کی تحسین بھی کی ہے علماء نے، حسن تک بھی گئی ہیں متابعات اور شواہد کے ساتھ. اس پر امام ترمذی کی جامع ترمذی شاہد ہے، اس پر امام ابو داؤد کی سنن شاہد ہے، اس پر ابن صلاح کی نکت بیان کرتی ہے، حافظ زین العراقی کی نکت اور امام اسقلانی سمیت کل ائمہ محدثین کا ان نکات پر آلموسٹ اجماع ہے، اجماع ہے. اس حدیث ضعیف پر کاملاً گفتگو انشاءاللہ کل ہوگی. اور آخر پہ ایک تقسیم ہے سند کی، کہ وہ سند کس جگہ تک پہنچی. اس کی تین قسمیں ہیں، مرفوع اگر سند کی انتہا حضور علیہ الصلوۃ والسلام تک ہو، دوسری موقوف اگر اس کی انتہا سند کی صحابی تک ہو، تیسری مقطوع اگر اس کی انتہا سند کی تابعی تک ہو. اور ایک آخری تقسیم اور ہے دو، اگر محدث اور آقا علیہ السلام تک، یعنی ناقل جن کی روایت بیان ہو رہی ہے، عدد کم ہو سند کے اندر، عدد کم ہو تو اس کو سند عالی کہتے ہیں. اگر روات کے راویوں کے عدد زیادہ ہو، لمبی سند ہو، تو اس کو سند نازل کہتے ہیں. روات اگر زیادہ ہو عدد تو نازل، کم ہو تو عالی. محدثین سند نازل کو بھی قبول کرتے رہے ہیں، ترجیح دیتے رہے ہیں سند عالی زیادہ صحیح ہونے کے باوجود. یہ احادیث کی جو تمام اقسام ہیں اور انواع ہیں اس کا ایک نقشہ صاحب کے سامنے بیان کر دیا خلاصہ کی شکل میں، تاکہ پورا ایک خلاصہ آپ کے سامنے رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ جل مجدہ کی توفیق سے
اس کی مدد و نصرت اور اس کے فضل و کرم سے ہم نے دورہ علوم الحدیث کی پہلی نشست میں جو نماز ظہر کے بعد سے نماز عصر تک ہوئی اس میں دو چیزیں مکمل کیں حسب ضرورت. ایک تو علم الحدیث کے باب میں بعض استعمال ہونے والے الفاظ اور مصطلحات, چند ایک جو ضروری سمجھے میں نے ان کا بیان کیا, اور بعد ازاں حدیث کی جتنی انواع ہیں اور جو تقسیمات ہیں اور جو اسباب ہیں جن کے باعث کوئی حکم لگتا ہے اور حدیث کی کوئی قسم اور نوع متعین ہوتی ہے اور اس کو ایک عنوان ملتا ہے, وہ پورا مضمون جو ہے اس کا ایک ملخص منظم طریقے سے خلاصہ اس کا رکھا. اب پہلے میرے ذہن میں تھا آج حدیث صحیح پر تفصیل سے گفتگو کرنا, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو گفتگو اس وقت تک ہو گئی ہے جس میں انواع الحدیث اور اقسام الحدیث پر ہم نے بحث کی اس کی روشنی میں ضروری چیزیں آ گئی ہیں, تو میں حدیث صحیح کے باب میں اب جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا ان موضوعات کو لوں گا, اور وقت کی بھی قلت ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے جو زیادہ ضروری ہیں جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ جن کے بارے میں میرا خیال ہوگا کہ اشکالات اور ابہامات ہیں. تو آج اس دوسری نشست میں حدیث صحیح سے متعلقہ ایسی مباحث کو لیں گے. ابن صلاح کا مقدمہ جو علوم الحدیث ان کی کتاب ہے اس کو یہ نام دیا جاتا ہے, جہاں سے اکثر و بیشتر محدثین نے جنہوں نے علم الحدیث پر اور مصطلحات الحدیث پر خاص طور پر انواع اور اقسام حدیث پر بات کی ہے سب نے ابن صلاح سے لیا ہے. تو عام طور پہ علوم الحدیث جو ان کی کتاب ہے وہ مقدمہ کے نام سے معروف ہے, اس کا خلاصہ لکھا امام نووی نے اور اس کا نام رکھا ارشاد و طلاب الحقائق. تو عام لفظوں میں کتاب الارشاد اس کو کہہ سکتے ہیں, مگر یاد رہے کہ الارشاد ایک اور کتاب بھی ہے اصول الدین میں. تو ارشاد و طلاب الحقائق یہ لکھ کر پھر امام نووی نے اس کا مزید خلاصہ لکھا, اس کی پھر تلخیص کی, اور اس کا نام رکھا التقریب. کیا؟ التقریب. التقریب کی جو عبارت ہے وہ ایک متن بن گئی اس موضوع پر. جو یہ کتاب مجھے اب معلوم نہیں آج کل پاکستان کے کن کن مدارس میں اور کن کن جامعات میں پڑھائی جاتی ہے یا نہیں, مگر التقریب ایک ایسی کتاب ہے جو سب سے اعلیٰ متن ہے پڑھے جانے کے قابل. اس کی شرح لکھی امام سیوطی نے التدریب. التقریب للنووی, اور امام سیوطی کی شرح ہے تدریب الراوی علی التقریب للنووی. تو تدریب الراوی اس کی شرح. اب گویا ابن الصلاح بھی یہاں سے شروع ہوتے ہیں مقدمہ میں, امام نووی کی کتابیں بھی اور امام سیوطی کی کتابیں بھی اسی سے شروع ہوتی ہیں, اسی عبارت سے جو میں پڑھنے لگا ہوں. پھر مقدمہ ابن الصلاح پر نکت لکھے گئے, امام زین الدین العراقی نے بھی لکھا النکت کتاب ہے ابن الصلاح پر مقدمہ پر, اور امام زرکشی نے بھی اس پر نکت لکھی, اور حافظ ابن حجر عسقلانی نے بھی نکت لکھی. پھر اس کے بعد اسی اسلوب پر امام سخاوی نے فتح المغیث لکھی. اسی اسلوب پر یہ جتنی کتابیں
لکھی گئی ہیں, اور بعد ازاں وہ یہی اسلوب ہے جس کو اپنا کر اس کی یا شروع کرتے ہیں یا خلاصہ کرتے ہیں یا حواشی بناتے ہیں یا اس کے مزید منتخبات اور مستخرجات ہوتے ہیں. تو اسلوب ایک ہی ہوتا ہے. اب میں اس وقت یہ عبارت امام نووی کی التقریب سے پڑھ رہا ہوں. وہ مضمون شروع کرتے ہیں امام نووی مقدمہ کے بعد, الحدیث صحیح و حسن و ضعیف, یعنی یہی ابن صلاح کا آغاز ہے. یعنی حدیث کی تین قسمیں, ایک حدیث صحیح, ایک حسن, ایک ضعیف. اس پر اجمالی گفتگو ہم کر چکے ہیں. حدیث ضعیف پر انشاءاللہ تفصیلی گفتگو کل ہوگی, کل پورے دن کی نشست اس موضوع پر ہوگی. یہاں ایک چیز قابل توجہ ہے اور وہ یہ, ضعیف پر آپ نے کوئی اجمالی گفتگو سنی جو میں نے پہلی نشست میں عرض کی, اس کو ذہن میں رکھیں ذرا. جب میں نے المردود کی وضاحت کی, غیر و صحیحین کی وضاحت کی, ضعیف کی وضاحت کی, پھر میں نے اس کو مثال دی مریض کے ساتھ, اس کو ذہن میں رکھیں بات کو سمجھنے کے لیے. ہر امام فن نے اور علم الحدیث کے ہر عالم نے کتاب کی عبارت کا آغاز یہاں سے کیا ہے کہ یاد رکھ, الحدیث ہو صحیح و حسن و ضعیف. حدیث حدیث رسول ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے مروی حدیث کو تین قسموں میں انواع میں تقسیم کیا ہے. یعنی صحیح بھی حدیث کی اعلیٰ قسم ہے, حسن بھی حدیث کی قسم ہے اور یہ اوسط وسطی قسم ہے, اور ضعیف کو بھی حدیث ہی کی قسم لکھا ہے اور یہ ادنا قسم ہے. اس نقطے پر میں زور دینا چاہتا ہوں کہ ضعیف کو کسی ایک امام نے ایک ہزار سال کی علم الحدیث کی تاریخ میں ضعیف کو اس کو ضعیف کہہ کر کسی نے حدیث کے دائرے سے خارج نہیں کیا. یہ بات سمجھنے والی. میں نے جملہ یہ بولا ہے کہ ہزار سال کی, 1100 سال کی علم الحدیث کی, 1200 سال کی علم الحدیث کی تاریخ لے لیں, یعنی امام بخاری سے بھی پہلے, امام بخاری, امام مسلم کے شیوخ, امام اعظم کا زمانہ, امام مالک کا, امام شافعی کا, امام احمد بن حنبل کا, امام سفیان الثوری کا, حماد بن زید کا دور, یحییٰ بن معین کا, امام ابن المدینی کا, پھر اس کے بعد مسند احمد بن حنبل ہو, پھر مصنف ہو, عبد الرزاق کی ہو, ابن ابی شیبہ کی ہو, جتنی کتب موطأ امام مالک ہو, جو تاریخ ہے بخاری مسلم کے شروع ہونے سے بھی, تالیف ہونے سے بھی قبل سے آج تک, میں جملہ یہ بول رہا ہوں کہ کسی عالم نے 1200 سال کی تاریخ علم میں ضعیف کو حدیث کے دائرے اور عنوان سے خارج نہیں کیا. اگر ضعیف مطلقاً اور قطعی طور پر رد کر دی گئی ہوتی عند اہل العلم, جو میں نے لفظ مردود کا سمجھایا تھا, جو چیز گھومتی رہے دو حدوں کے درمیان اس کو بھی مردود کہتے ہیں. بھئی یہ صحیح ہے, یہ موضوع ہے, تو جو اس کے درمیان گھومے کبھی ادھر کبھی ادھر, وہ بھی مردود کے دائرے میں آتی ہے. کیوں مردود اس لیے کہتے ہیں کہ یہ دو حدوں کے درمیان گھومتی ہے, ادھر جاتی ہے, پیچھے ہٹتی ہے, آگے بڑھتی ہے, نیچے رتبہ جاتا ہے, اوپر جاتا ہے, تو یہ درمیان میں گھومتی ہے. رد کا لفظ جو ہے, رد کا لفظ صرف ریجیکٹ کرنے کو نہیں کہتے, پیچھے مڑنے کو, پیچھے ہٹنے کو, پیچھے موڑنے کو, اس کو بھی رد کہتے ہیں. تو آگے پیچھے ہونا, گھومنا, پلٹنا اس ضمن میں آتا ہے. اگر حدیث ضعیف کلیتاً شریعت میں اور علم حدیث میں علماء اور ائمہ کے ہاں ایک ایسی خبر ہوتی
جس کو قطعی طور پہ قبول نہیں کیا جائے گا. تو پھر ہر امام فن لکھتا الحدیث و صحیح و حسن. حدیث کی دو قسمیں ہیں, صحیح اور حسن. ضعیف کی تیسری قسم حدیث کے عنوان کے تحت درج نہ کی جاتی. اب یہ جو تفریع کی میں نے ایک فرع آپ کو سمجھائی ہے, اس تفریع کی بنیاد اسی التقریب امام نووی کی کتاب کی شرح امام سیوطی کی تدریب کی عبارت ہے. جو کچھ میں نے عرض کیا یہ میں نے امام سیوطی کی التدریب کی عبارت سے اخذ کیا, اور وہ اس سے بھی زیادہ صریح ہو کے لکھتے ہیں. اس عبارت کے نیچے امام سیوطی نے یہ لکھا ہے, یہ پہلا باب ہے مقدمہ کے بعد الصحیح کا پہلا جملہ ہے التقریب کا پہلا. اس کے نیچے امام جلال الدین سیوطی لکھتے ہیں وانما لم یذکر الموضوع لانه ليس في الحقیقه بحدیث اصطلاحا بل یزعم وادعه. امام جلال الدین سیوطی نے لکھا ہے کہ دیکھیے کہ امام نووی نے اور ابن الصلاح نے حدیث کے تحت تین انواع کو لکھا ہے, صحیح بھی حدیث ہے, حسن بھی حدیث ہے اس سے نیچے درجے کی, اور ضعیف بھی حدیث ہے, ہے حدیث مگر رتبے میں اس سے نیچے. اور امام جلال الدین سیوطی لکھتے ہیں کہ انہوں نے موضوع کا ذکر نہیں کیا, یوں نہیں کہا کہ الحدیث و صحیح و حسن و ضعیف و موضوع, چار قسمیں نہیں بیان کی. فرمایا کہ موضوع کو نہیں لکھا, اس لیے کہ موضوع لکھتے حقیقت میں اصطلاحی طور پہ حدیث ہی نہیں ہوتی, جس کو تحقیق کے بعد, تحقیق کے اسناد کے بعد جس کو موضوع کا ٹائٹل میں جائے, جس کو آپ اردو میں موضوع کہتے ہیں نا, موضوع تو میں عربی کی کا تلفظ بول رہا ہوں, موضوع, جس کو موضوع کا نام مل جائے وہ حدیث رہتی ہی نہیں ہے. اس لیے کسی امام نے الحدیث کی تعبیر کرتے ہوئے انواع میں اس کا ذکر نہیں کیا. فرمایا کہ اب اس کو احادیث کی کتابوں میں اصول الحدیث میں ذکر کیوں کرتے ہیں آگے چل کر انواع حدیث میں؟ وہ کہتے ہیں بل یزعمہ وادعہ, جو اس خبر کا گھڑنے والا ہے وہ یہ گمان کرتا ہے کہ حدیث ہے, جس نے گھڑی ہے, المختلق المصنوع, اس کے گھڑنے اور گمان کرنے کی وجہ سے بحث کی خاطر اس کو درج کرتے ہیں کتاب میں. لیکن جب حدیث لکھ کر اس کی تین قسمیں بیان کرتے ہیں تو اس میں موضوع کو خارج کر دیتے ہیں حدیث کے دائرے سے, اس میں صرف صحیح حسن اور ضعیف آتی. تو پتہ چلا ضعیف اصلاً حدیث ہی ہے مگر راوی کی یا سند کے کسی نقص کی وجہ سے درجے میں نیچے ہو گئی ہے. اب مریض اور میت کے فرق کو یاد رکھ لیں, مریض مریض ہوتا ہے, میت نہیں ہوتا. جب روح قفس انصری سے پرواز کر جائے, بندہ مر جائے, تو آپ اس کی عیادت کرنے نہیں جاتے, گھر والوں سے تعزیت کے لیے جاتے ہیں. آپ یہ نہیں کہتے کہ میں مریض کو دیکھنے گیا تھا, اب کہتے ہیں میت ہو گیا ہے, میت کو دیکھنے گیا. اس کا عنوان بدل جاتا ہے, اس کا عنوان بدل جاتا ہے. روح قفس انصری سے نکلنے سے وہ مریض نہیں رہتا, وہ میت ہو جاتا ہے. اس طرح اگر روایت کذب کی بنیاد پر کہ راوی جھوٹا ہے, اتنی نیچے چلی جائے اس کی سند کہ اس کو موضوع کا نام دے دیتے ہیں, تو پھر وہ ضعیف نہیں رہتی, وہ موضوع ہو جاتی, ایک چوتھی قسم الگ ہو جاتی. اور یاد رکھ لیں اس موضوع سے قبل جب حالت نزا کے قریب جاتی ہے روایت اور حدیث اور خبر, تو ایک درجہ اس سے اوپر ہوتا ہے متروک, اس سے اوپر ہوتا ہے متروک, اس کے اوپر ہوتا ہے منکر, اس کے اوپر ہوتا ہے مدعف,
اس کے اوپر تمام ضعیف کی اقسام آتی ہیں. ضعیف کی قسمیں ساری ختم ہو جاتی ہیں. ختم سے میری مراد اس کے اینڈ پر یہ قسمیں آتی ہیں ضعیف کی, تہ پر جب جاتی ہے باٹم لائن, تو مضاعف ہوتا ہے جس کو کسی نے ضعیف کہا, کسی نے سکا کہا, صحیح کہا, کسی نے جرا کی, کسی نے تعدیل کی, کسی نے توثیق کی راوی کی, کسی نے تضعیف کی. تو جو دو میں گھومیں اس کو مضاعف کہتے ہیں. اس کے نیچے پھر منکر ہوتا ہے, اس کی بحث وقت ملا تو الگ کروں گا. منکر کے نیچے متروک ہوتا ہے, متروک کے نیچے متروح, متروح بھی وہ جس کو چھوڑ دیا جائے, متروح. متروح کے بعد اینڈ پر اشر الضعاف, اس کو موضوع کہتے ہیں. تو جو چیز کلیتاً رد ہو جائے اور اس کو قطن نہ بیان کیا جائے, نہ قبول کیا جائے, نہ عمل کے لائق ہو, وہ صرف ایک قسم ہے اور وہ حدیث کے عنوان سے خارج ہو جاتی ہے, اس کو موضوع کہتے ہیں. اس سے اوپر جو اقسام آپ کو کثرت کے ساتھ میں نے نقشے میں پڑھ کے سمجھائیں, وہ ساری وہ ہیں کہ جن کا علاج ہوتا ہے, ارتقاء ہوتا ہے. تو امام جلال الدین سیوطی نے لکھا, یہ جو معروف کتاب کا صفحہ 60 ہے, تدریب الراوی کا دار طیبہ کا, یعنی اس عبارت کے نیچے الحدیث و صحیح و حسن و ضعیف کے تحت امام سیوطی کی شرح لکھ بتا دی میں نے آپ. یہ ایک بات. ایک نقطہ یہاں اور واضح کر دوں, عام طور پہ کتابوں میں یہ درج ہے کہ یہ تقسیم امام ابن الصلاح نے کی ہے. ابن الصلاح 7ویں صدی ہجری کے بزرگ. عام طور پہ یہ منقول ہے کہ یہ تقسیم باضابطہ نظم صحیح حسن اور ضعیف کا, تین قسموں کا بیان اس نظم کے ساتھ یہ ابن الصلاح نے کیا ہے, امام ابن الصلاح نے, مگر یہ بات درست نہیں ہے. عام طور پہ اسی طرح منقول ہے. اس نظم کے ساتھ حدیث صحیح حسن اور ضعیف یہ تقسیم سب سے پہلے امام خطابی نے کی تھی. امام خطابی 388 میں وصال ہوا ان کا, 4th صدی ہجری کے بزرگ. انہوں نے معالم السنن لکھی, سنن ابی داؤد کی شرح ہے. امام خطابی نے, انہوں نے اپنے مقدمے میں لکھا, مقدمے میں, اور وہ فرماتے ہیں, ان الحدیث عند اہلہ علی ثلاثۃ اقسام, حدیث صحیح و حدیث حسن و حدیث سقیم. اب یاد ہے میں نے ایک لفظ استعمال کیا تھا ضعیف کو سمجھانے کے لیے مریض, تاکہ بات سمجھ آ جائے. یہ جو مریض کا لفظ استعمال کیا امام خطابی, آج سے 1100 سال قبل حدیث ضعیف کو یہ ٹائٹل دے چکے ہیں, سقیم ہے. میت نہیں کہا ہے, میت موضوع میت ہے. جو میت ہو جائے اس کو گھر سے نکال دیتے ہیں, دفنا دیتے ہیں, استعمال نہیں کرتے, دفنا دیتے ہیں, موضوع کو بیان نہیں کرتے, عمل نہیں کرتے, خارج کر دیتے ہیں. ضعیف کو رکھتے ہیں, اس کے فوائد ہوتے ہیں. اس پر کل ہوگی گفتگو, ابھی تو میں صرف یہ سمجھا رہا تھا کہ امام خطابی نے معالم السنن کے صفحہ 6 پر, یعنی مقدمہ کے اندر, انہوں نے یہ تقسیم ثلاثی جو ہے حدیث کی, تین اقسام, صحیح حسن اور ضعیف, اور ضعیف کو انہوں نے سقیم لکھا. سقیم کا مطلب ہے علیل, سقیم کا مطلب کچھ بیمار. تو بیمار اور میت کا فرق اگر سمجھ میں آ جائے تو موضوع اور ضعیف کا فرق بڑی آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا. موضوع مثل میت ہے اور ضعیف مثل مریض اور سقیم ہے. آپ مریض کا علاج کرواتے ہیں, قبر میں نہیں ڈالتے جا کر اس کا, آخر وقت تک علاج کرواتے ہیں, کیونکہ اس میں شفا یابی کی امید ہوتی ہے اور مریض 90% شفا یاب ہو جاتے ہیں. اس لیے حدیث ضعیف کا علاج ہوتا ہے تاکہ مقبول ہو جائے, اور 90% شفا یابی ہو جاتی ہے,
اس کو قبر میں دفن نہیں کرتے، قبر میں جسے دفن کرتے ہیں وہ موضوع ہے، وہ مکذوب، وہ کذب ہوتا ہے، جھوٹ ہوتا ہے۔ یہاں ایک بات اور بھی کل گفتگو آئے گی، مگر میں ضمناً بتا دوں، علامہ ابن تیمیہ کا یہ خیال ہے، چونکہ تقسیم کی بات ہو رہی ہے نا حدیث صحیح، حسن اور ضعیف، علامہ ابن تیمیہ لکھتے ہیں مجموع الفتاوی میں، اپنی کتاب جو ان کا فتویٰ ہے، فتاوی میں وہ کہتے ہیں کہ یہ جو تقسیم ہے تین انواع میں، اس میں جو حدیث حسن ہے وہ کہتے ہیں اس کو متعارف کروایا ہے امام ترمذی میں، یہ علامہ ابن تیمیہ کی رائے ہے، اور یہ رائے درست نہیں ہے، یہ رائے درست نہیں ہے۔ میں نے کہا یہ موقع ہے میں ضمناً بیان کرتا چلوں، وہ کہتے ہیں کہ حدیث حسن امام ترمذی سے پہلے کسی کو معلوم نہ تھا، تو علامہ ابن تیمیہ نے کہا کہ جو تقسیم ہے صحیح، وہ کہتے ہیں کہ امام ترمذی سے پہلے صرف حدیث کی دو قسمیں بیان کی جاتی تھیں، صحیح اور ضعیف، اور حسن جو درمیان والی قسم ہے یہ امام ترمذی سے پہلے معروف نہیں تھی، اور یہ اصطلاح مستعمل نہیں تھی۔ علامہ ابن تیمیہ ایک ذہن میں رکھ لیں، ان سے بعض مسائل پر اختلاف ہے ہمارا، عقائد کے بعض پہلوؤں پر یا بعض پہلوؤں پر اختلاف ہے، وہ اختلاف اپنی جگہ، میری طبیعت ایسی نہیں ہے کہ اختلاف کی وجہ سے کسی کو پنجابی والا مردود بنا دوں، یہ شیوائے اہل علم نہیں ہے، ہمارے ہاں اختلاف ہو تو برداشت ہی ختم ہو جاتی ہے، وہ مردود ہو جاتا ہے، پنجابی والا مردود، اور اس پر کفر کے فتوے لگ جاتے ہیں، اس کو مسجد میں امامت سے بھی ہٹا دیا جاتا ہے، اور اس کو توبہ تائب ہونے کا کہتے ہیں، وہ کافر ہو جا، ہمارے ہاں بڑی برداشت کی کمی اور تنگ نظری ہے، یہ کبھی بھی 1200-1300 سال کی علمی تاریخ میں نہیں تھی۔ اختلاف بھی ہوتا تھا مگر کسی کو کافر نہیں بناتے تھے، دائرہ اسلام سے خارج نہیں کرتے تھے۔ تو علامہ ابن تیمیہ کے ساتھ بہت علماء نے اختلاف کیا، بہت سے علماء نے، کتابیں بڑی پڑھی ہیں، بڑی پڑھی ہیں، مگر میری نظر سے نہیں گزرا، اور انہوں نے رد بھی کیا ہے، کئی مسائل میں علامہ ابن تیمیہ کا رد کیا ہے، میں نے اپنی حدیث کی شروع میں کئی کتابوں میں رد کیا ہے، رد بھی کیا ہے، مگر ساتھ وہ علامہ ابن تیمیہ لکھتے تھے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ لکھتے تھے، میں تو علامہ ابن تیمیہ ہی کہتا ہوں صرف، لیکن رد کرنے والے بھی القاب کے ساتھ نام لکھتے تھے، تو اختلاف بھی تھا، عزت اور تعظیم اور توقیر اور حیا بھی تھا، یہ علم کا شیوا تھا، ہمارے اندر زندگی سے علم کا شیوا ختم ہو گیا ہے، یہ مسلک کے اختلاف آج نہیں پیدا ہوئے، یاد رکھ لیں بھائی، مسلک کل آئیں گی، یہ بحثیں آئیں گی، مسلک کے اختلاف بھائی خوارج کے مابین اور روافض اور اہل تشیعوں کے مابین بھی تھے، مرجیہ کے بھی تھے، جہمیہ کے بھی تھے، معتزلہ کے بھی تھے، قدریہ کے بھی تھے، جبری، بہت مسالک الگ الگ عنوانات سے تھے، اور ایک ایک نے دوسرے کے بارے میں کیا کچھ نہیں کہا، جو کتابیں آپ پڑھتے ہیں ان کے مصنفین کے بارے میں دوسروں کے مختلف لکھے ہوئے اقوال اور فتاوی ہوتے ہیں، مگر کسی کو کافر نہیں کہا، خارج اسلام نہیں کیا، علم کا ایک اپنے اس کے اندر اس کے مزاج میں وسعت اور تحمل اور حلم ہوتا ہے، اور کبھی بھی کسی ایک عالم نے اگر فتویٰ دیا، آگے کل ذکر آئے گا اس کا، کل بڑا ذکر آئے گا، امام اعظم کے بارے میں کس کس نے کیا فتوے دیے، امام بخاری پر کیا دیے، امام مالک پر کیا دیے، فلاں کو کیا، کل حدیث ضعیف کی بحث میں یہ چیزیں آئیں گی انشاءاللہ۔ بتانا یہ ہے کہ فتوے ہوتے تھے ہمیشہ، مگر کسی زمانے میں ایک عالم کا اور ایک وقت کے امام کا فتویٰ باقی اہل علم اس کو دین اور مسلک نہیں بنا لیتے تھے، فتویٰ فتویٰ رہتا تھا، مسلک مسلک رہتا تھا، فتویٰ فتویٰ رہتا تھا اپنے درجے میں، عقیدہ عقیدہ رہتا تھا، فتویٰ اپنے درجے میں قائم ہوتا تھا، جو اس کی پیروی کرے، جو اس کے اختلاف کرے، جو اس فتویٰ کے مطابق چلے، جو اس سے اختلاف کرے، مگر فتویٰ
کبھی بھی تاریخ علم میں مسلک اور مذہب نہیں بنا. فتویٰ میں اور مذہب میں فرق رہتا تھا، فتویٰ اور مسلک میں فرق رہتا تھا. مکتب فکر بھی ہوتے تھے، اس استاد کے شاگرد ہیں، اس مدرسہ کے پڑھنے والے ہیں، یہ اس مدرسہ کے پڑھنے والے ہیں، یہ نسبتیں اور سلاسل ہوتے تھے، مگر ایک دوسرے کو خارج نہیں کرتے تھے. یہی چیز میں عرض کر رہا تھا کہ علامہ ابن تیمیہ ان کا علمی تبحر، اس میں کوئی شک نہیں، علمی تبحر میں کوئی شک نہیں. 20 چیزوں پر 50 چیزوں پر اختلاف ہے، اس کو ہم رد کرتے ہیں، یہ مردانہ طریقہ ہے. علمی بات کا رد علم سے کیا جائے، فتویٰ کے ڈنڈے اور تلوار سے نہ کیا جائے، یہ مردانہ طریقہ ہے اور یہ شیوائے اہل علم ہے. اگر یہ وطیرہ اپنا لیں تو آپ کے مسالک کے تمام طبقات اور مسالک کے درمیان قربت پیدا ہو جائے. جہاں جہاں اختلاف ہے وہ الگ رہے، جہاں جہاں اتفاق ہے وہاں اکٹھے ہو جائے. علامہ ابن تیمیہ نے کہا کہ حسن کی اصطلاح امام ترمذی سے پہلے نہیں تھی، اور یہ درست نہیں ہے، یہ درست نہیں. ٹھیک ہے، امام ترمذی نے کثرت کے ساتھ حسن کی اصطلاح کو استعمال کیا اور بہت متعارف کرایا ایک سند کے طور پر، مگر امام بخاری سے قبل صحیح حسن اور ضعیف. تو حسن کی جو اصطلاح ہے خود امام شافعی نے استعمال کی ہے. امام ترمذی کے اشیاخ میں سے، شیوخ اور شیوخ میں سے، امام شافعی نے استعمال کی، امام بخاری نے استعمال کی، اور کئی دیگر ائمہ حدیث نے بیان کی حسن کی اصطلاح اس سے پہلے کثرت کے ساتھ. کل اگر انشاءاللہ اس کا موقع ہوا، ٹائم آیا، تو میں اس کو بیان کر دوں گا. بہت سارے ائمہ حسن کی اصطلاح کو امام ترمذی سے پہلے استعمال کر چکے اور وہ اس کا تذکرہ کرتے تھے. امام ترمذی نے کئی احادیث میں بیان کیا ہے کہ فلاں حدیث کے بارے میں میں نے امام بخاری سے پوچھا، انہوں نے کہا حسن ہے، امام بخاری نے اس کا مرتبہ بیان کیا. امام احمد بن حنبل کے ہاں ہیں، امام یحییٰ بن معین کے ہاں ہیں، امام علی المدینی کے ہاں ہیں، الغرض امام شافعی کے ہاں. امام بخاری مسلم اور ترمذی سے بہت پہلے، یعنی درجنوں ایسے ائمہ حدیث تھے جو حدیث حسن کی اصطلاح کو باقاعدہ اصطلاحی معنی میں استعمال کرتے تھے اور حدیث پی سند پر حکم لگاتے تھے. لہذا تو یہ قدیم تقسیم ہے حدیث صحیح، حسن اور ضعیف کی. اب آگے آ جاتے ہیں، ایک بڑا اہم موضوع اس موضوع اس وقت پہ لینا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ عام طور پر حدیث صحیح کے باب میں ایک اصطلاح آپ نے سنی ہوگی، کثرت سے استعمال ہوتا ہے وہ لفظ اصح الاسانید، سنا ہے کہ نہیں، اور پڑھا پڑھایا بھی اصح الاسانید، کہ صحیح میں یہ حدیث اصح الاسانید ہے، یعنی سندوں کے اوپر کہ یہ سب سے صحیح ترین سند ہے، سب سے صحیح ترین سند. اور اصح الاسانید مختلف سندوں کو بیان کیا گیا ہے. مثلاً امام بخاری نے کہا محمد بن مسلم بن شہاب زوری ان سالم بن عبداللہ بن عمر ان ابی، انہوں نے، امام احمد بن حنبل نے کہا یہ اصح الاسانید ہے. امام بخاری نے خود کہا، امام بخاری نے، کہ امام مالک ان نافع ان ابن عمر، یہ سند اصح الاسانید ہے. اس طرح مختلف اسانید کو کہا گیا، سفیان الثوری عن منصور عن ابراہیم عن نخعی عن علقمہ عن عبداللہ بن مسعود، اس کو کہا گیا کہ یہ اصح الاسانید ہے. امام عبد الرزاق نے کہا الزہری عن زین العابدین عن ابی الحسین عن جد علی بن ابی طالب، اصح الاسانید ہے. تو اس پر جو قول دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ایک طبقہ علماء کا یہ رائے رکھتا ہے، مگر جمہور علماء کا مذہب مختار یہ ہے، جمہور علماء کا مذہب یہ ہے کہ کسی ایک سند کو علل اطلاق یعنی مطلقاً اصح الاسانید، سب سندوں سے صحیح ترین سند قرار نہیں دیا جا سکتا. ہاں نسبت کے اعتبار سے ہو سکتا ہے کہ یہ سند سیدنا صدیق اکبر کی روایت کے لیے سب سے صحیح ہے،
یہ سیدنا عمر کی روایت کے لیے، یہ ابو ہریرہ کی روایت کے لیے، یہ حضرت عمر کی روایت کے لیے، عبداللہ ابن مسعود کی روایت کے لیے، انس ابن مالک کے لیے یہ سند سب سے بہتر ہے، سیدنا علی شیر خدا کے لیے، اہل بیت کے لیے یہ سند اصح الاسانید سب سے اعلیٰ سند ہے، مکی جین اہل مکہ کی سند میں اصح، یمانی جین، مصری جین، شامی جین، اہل البیت، یعنی ایک نسبت کو مقرر کر کے، ایک ملک اور شہر کو مقرر کر کے، ایک صحابی کو مقرر کر کے، ان کی سند کو کہہ سکتے ہیں کہ سب سندوں سے یہ طریق سب سے صحیح ترین ہے، مگر علل اطلاق یہ کہنا کہ فلاں سند سب سے اصح ہے، وہ سند، یہ قول مذہب مختار نہیں ہے۔ اس کے بعد اب آج کی گفتگو میں جو آخری اور اہم ترین موضوع جس پر ہم بات کر سکیں گے، وہ بڑا اہم موضوع ہے حدیث صحیح کے باب میں۔ اصح الاسانید کو میں نے اختصار کے ساتھ آپ کو جملتاً سمجھا دیا۔ اگلا ایک قاعدہ یہ ہے کہ جب یہ طے ہو گیا کہ حدیث صحیح ہے، اور یہ بھی پتہ چل گیا کہ کسی ایک سند کو علل اطلاق اصح الاسانید نہیں کہہ سکتے، سند سے مراد اس کی روایت، اس سے، اس کی، اس سے، اس صحابی سے، ایک سند، ساری سندوں سے اصح نہیں ہو سکتی علل اطلاق، نسبت کے ساتھ ہے، تو اگلا سوال پیدا ہوا کہ حدیث صحیح کے کوئی مراتب بھی ہیں؟ حدیث صحیح کے کیا کوئی مراتب بھی ہیں؟ اس کتاب سے، اس سند سے، اس طریق سے، اس وجہ سے کوئی حدیث ثابت ہو تو اس کو سب سے اوپر درجہ کی صحیح سمجھیں، پھر اس سے نیچے، اس سے نیچے۔ تو یاد رکھ لیجئے، جیسے ضعیف کا بیان کیا کہ حدیث ضعیف میں بے شمار مراتب ہیں، آخری اشر مرتبہ اس کا موضوع ہے، اور بہت اونچا جا کر میں نے آپ کو بتایا مرسل بھی حدیث ضعیف میں آ جاتی، تو بے شمار مراتب ہیں۔ تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا حدیث صحیح کے بھی مراتب ہیں کہ ہوں ساری احادیث صحیح، ہر روایت پر حکم صحیح کا ہو، مگر ان کے اندر کوئی مرتبہ اور درجہ بھی ہے کہ کوئی درجے میں اوپر، کوئی اس سے اوپر، کوئی اس سے اوپر، کوئی اس سے اوپر، کوئی اعلیٰ، کوئی ادنا؟ جی ہاں، اس پر محدثین نے ایک باب بنایا ہے، اور اس باب کو علماء نے، محدثین نے بیان کیا ہے امام ابن صلاح کے حوالے سے، انہوں نے مقدمہ میں بیان کیا 7 درجے ہیں حدیث صحیح کے۔ کتنے؟ یہ مقدمہ ہے، مقدمہ ابن صلاح۔ تو اس کا جو پہلا باب ہے حدیث صحیح کا، اس کا فائدہ 7، فائدہ 7، 7واں فائدہ، اس کے تحت انہوں نے حدیث صحیح کے مراتب کی معرفت کا عنوان قائم کیا ہے کہ حدیث صحیح کے مختلف مراتب ہیں۔ عام طور پہ جیسا کہ میں نے عرض کیا، خیال یہی ہے عام طور پر کہ یہ ابن صلاح نے یہ مرتبے قائم کیے ہیں، اور وہ مرتبے سن لیں۔ وہ کہتے ہیں سب سے پہلا اور سب سے اونچا مرتبہ حدیث صحیح کا، سب سے اونچا درجہ، اولها صحیح اخرجه البخاری و مسلم جمیعا، جس کو متفق علیہ کہتے ہیں، جس کو بخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہو، تخریج کی ہو، نوٹ کر لیں، دونوں نے تخریج کی۔ دوسرا صحیح انفرد به البخاری عن مسلم، دوسرا صرف امام بخاری نے روایت کیا ہو اپنی صحیح میں اور مسلم نے روایت نہ کیا ہو۔ تیسرا درجہ صحیح انفرد به مسلم، اس کو صرف امام مسلم نے روایت کیا ہو صحیح میں، مگر اسے امام بخاری نے روایت نہ کیا ہو۔ یہ سب حدیث صحیح کے مرتبے ہیں۔ چوتھا صحیح علی شرطہما لم یخرجاہ، کہ ایک وہ حدیث صحیح ہے چوتھے درجے میں، رتبے میں، جس کو نہ بخاری نے اخراج کیا، تخریج کیا، نہ مسلم نے اس کی تخریج کی، دونوں نے چھوڑ دیا، مگر وہ حدیث کی سند بخاری اور مسلم دونوں کی شروط صحت پر پوری اترتی ہے۔ امام بخاری نے بھی شروط قائم کی نا
وہ شروط یہ بھی سن لیں. امام بخاری نے لفظاً مقرر نہیں کی کہ میری یہ شرائط ہیں, یہ بات بھی سن لیں صحیح بخاری کے بارے میں. امام بخاری نے کہیں بھی نام لے کر اپنے ہاں میری شرائط صحت یہ ہے, یہ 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 شرائط ہوں تو حدیث صحیح ہوگی, میں بخاری کی اپنی صحیح میں درج کروں گا. امام بخاری نے متعین کر کے نہیں فرمایا. تو امام بخاری کی جو شرائط صحت ہیں صحیح ہونے کی, وہ استقراءً معلوم ہوتی ہیں, صحیح بخاری کے نام سے معلوم ہوتی ہیں, یا ان کی جمع کردہ احادیث کی سندوں کو پڑھ کر معلوم ہوتی ہیں, یعنی معلوم ہوتی ہیں. انہوں نے حکم نہیں دیا, جبکہ امام مسلم نے اپنی صحیح مسلم کے مقدمہ میں اپنی شرائط صحیح کا ایک معیار مقرر کر کے بیان کر دیا ہے. امام مسلم نے ایک معیار دیا ہے, خود بیان کیا ہے اپنے مقدمہ میں. امام بخاری نے ایسا معیار خود مقرر نہیں فرمایا. ان کتاب کا نام اور درج کردہ احادیث کی اسناد پڑھ کر استقراءً معلوم ہوتا ہے, یہ شروط بخاری. آگے چلیں, اب شرائط ہو گئیں امام بخاری کی یہ ہیں, امام مسلم کی یہ ہیں, انہوں نے اپنی شرائط کے ساتھ بخاری میں حدیث درج کر دی, امام مسلم نے اپنی شرائط کے ساتھ درج کر دی, دونوں اتفاق ہو گیا, یہ پہلا درجہ بن گیا. اکیلے امام بخاری نے اپنی شرائط سے روایت کی, امام مسلم نے نہیں کی, یہ دوسرا درجہ بنا. تیسرا, صرف امام مسلم نے تخریج کی, اس کو امام بخاری نے روایت نہیں کیا, وہ حدیث صحیح ہے مفردات مسلم میں سے ہے, یہ تیسرا درجہ ہے. اب چوتھا درجہ یہ ہے, اسے نہ بخاری نے روایت کیا نہ مسلم نے روایت کیا, مگر دونوں نے جو حدیث صحیح کی شرائط مقرر کی تھی, وہ ایک اور حدیث ہے, اس کی سند بخاری مسلم دونوں کی شرائط پر پورا اترتی ہے. شرائط دونوں کی شرائط پر پورا اترتی ہے, مگر تخریج نہ بخاری نے کی نہ مسلم نے. تو اس کو کہا جائے گا صحیحن علی شرطہما, دونوں کی شرائط پر یہ صحیح ہے. یہ چوتھی قسم ہے, چوتھا درجہ ہے حدیث صحیح کا. اب پانچواں درجہ ہے, صحیحن علی شرط البخاری ولم یخرج ہو, صرف امام بخاری کی شرائط صحیح کے مطابق وہ سند صحیح ہے, مگر امام بخاری نے اسے روایت نہیں کیا. پھر پانچواں درجہ ہے, یہ شرائط مسلم کے مطابق صحیح ہے, سند شرائط مسلم پر اکیلے پورا اترتی ہے, مگر مسلم نے روایت نہیں کیا. دیکھو نا, چوتھی قسم تھی دونوں کی شرائط پر, پانچویں قسم ہے صرف بخاری کی شرائط پر, چھٹی قسم ہے صرف مسلم کی شرائط پر پوری اترتی ہے, مگر بخاری اور مسلم نے روایت نہیں کیا. ساتویں قسم ہے کہ دونوں میں سے کسی کی شرائط پر بھی پوری نہیں اترتی. نہ, یاد رکھ لیں بڑا اہم نقطہ ہے, نہ بخاری کی مقرر کردہ شروط صحت پر ایک حدیث ہے, اس کی سند بخاری کی شروط صحت پر بھی پوری نہیں اترتی, اور مسلم کی شروط صحت پر بھی پوری نہیں اترتی, تب بھی وہ حدیث صحیح ہے, تب بھی وہ حدیث صحیح ہے. اب کیوں یہ بات یاد, یہ سات مرتبے ہو گئے حدیث صحیح کے, وہ کیوں صحیح ہے؟ اس تقسیم سبعی سے, اس کو کہتے ہیں تقسیم سبعی, سات مرتبوں میں حدیث صحیح کی تقسیم, سات درجوں میں, اس سے یہ پتہ چلا وہ اس لیے صحیح ہیں کہ کسی حدیث کے صحیح ہونے کے لیے یہ شرط ہی نہیں ہے کہ اسے بخاری نے روایت کیا ہو, یہ شرط ہی نہیں ہے. کسی امام نے یہ شرط 1200 سال میں نہیں لکھی, یاد رکھ لیں. ممکن ہے اس کی تفصیل کا موقع کل آئے, اور نماز سے پہلے میں ختم کر دوں بات ادھورا چھوڑ کے, مگر آخری چند چیزیں ذہن میں رکھ لیں. 1200 سال کی علوم الحدیث کی تاریخ میں کسی عالم نے, کسی امام نے یہ نہیں لکھا کہ حدیث صحیح ہونے کے لیے شرط ہے کہ امام بخاری نے روایت کیا ہو. 1200 سال میں کسی امام نے نہیں لکھا کہ حدیث صحیح کے لیے شرط ہے
کہ وہ امام مسلم نے روایت کیا ہو. 1200 سال میں کسی امام نے نہیں لکھا کہ کسی حدیث کے صحیح ہونے کے لیے شرط ہے کہ وہ بخاری اور مسلم کی شرائط پر پوری اترتی ہو. یہ بھی نہیں ہے. یا اکیلے بخاری یا اکیلے مسلم کسی ایک کی شرائط پہ پوری اترتی ہو, 1200 سال میں کسی امام نے نہیں لکھا. یہ آج جو جوہلا ہیں, جنہوں نے علم حدیث کو پڑھ کے نہیں دیکھا, جنہوں نے متفنن متبہر اساتذہ کے پاس علم حدیث پڑھا نہیں, جنہوں نے ابن صلاح کو نہیں پڑھا, جنہوں نے خود بخاری اور مسلم کو نہیں پڑھا, جنہوں نے اسقلانی کو نہیں پڑھا, جنہوں نے نووی کو نہیں پڑھا, جنہوں نے سیوطی کو نہیں پڑھا, جنہوں نے عراقی کو نہیں پڑھا, جنہوں نے سخاوی کو نہیں پڑھا, جنہوں نے قسطلانی کو نہیں پڑھا, عینی کو نہیں پڑھا, جنہوں نے کسی امام کو نہیں پڑھا, وہ صرف مسجد کے امام ہیں, وہ خود امام ہیں. وہ جہالت کے سبب آج یہ کہتے ہیں میں اس حدیث کو نہیں مانتا. بھئی کیوں نہیں مانتے؟ اسے بخاری نے روایت نہیں کیا. وہ کہتے ہیں آج جہالت ہے کہ دکھاؤ اگر بخاری میں ہے تو مانتا ہوں, اگر بخاری میں ہے تو مان, مسلم میں ہے تو مانتا ہوں, ورنہ نہیں مانتا. اس سوال کا ایک جواب دیتا ہوں, وہ بھی ایک جملے میں, ایک جملے میں جواب. میں ایسا کہنے والے سے کہتا ہوں, تم 1200 سال میں ایک امام دکھا دو کہ جسے بخاری روایت نہ کرے اسے میں نہیں مانتا. 1300 سال میں کسی نے نہیں کہا. تم کہاں سے امام آ گئے ہو؟ تم کہاں سے عالم آ گئے ہو؟ تمہارا تعلق کیا ہے علم حدیث سے؟ کسی عالم نے نہیں کہا, امام نے, کہ جو بخاری میں نہ ہو وہ صحیح نہیں, جو مسلم میں نہ ہو وہ صحیح نہیں. یا علی سبیل التنزل کہہ رہا ہوں, جو بخاری اور مسلم یا بخاری یا مسلم کی شرائط پہ نہ اترے, پوری اترے, وہ صحیح نہیں. 1200 سال میں یہ بات کسی امام نے نہیں کہی. یہ کہاں سے علم آ گیا آپ کے پاس؟ آپ جہالت کو علم کا نام دے رہے ہیں؟ ہاں, ایک امام نے کہا ہے جو یہ کہتے ہیں. وہ سن لیں, وہ کون سا امام. میں سمن آباد میں رہتا تھا, 80s کی بات ہے, ہمارے گھر کے قریب ایک مسجد تھی, اس کے امام صاحب تھے. وہ میرے پاس ہر جمعہ کی شام ملنے آتے تھے. انہوں نے ایک جمعے کی خطاب میں مسئلہ غلط بیان کر دیا, مسئلہ غلط بیان کر دیا. شام کو آئے تو مجھے بتایا. میں پوچھتا تھا آج کیا بیان فرمایا. انہوں نے کہا جی آج یہ کہا. میں نے کہا یہ تو غلط ہے, یہ تو مسئلہ ہی نہیں ہے, غلط. انہیں فرمایا حضور کیا حکم ہے اس کا مسئلہ؟ میں نے کہا مسئلہ یہ ہے. انہوں نے کہا اچھا اگلے جمعہ پر میں اس کی تصحیح کر دوں گا. اگلے جمعہ پر انہوں نے خطاب کیا, انہوں نے کہا پچھلے جمعہ پر جو بات میں نے کہی تھی وہ قول ائمہ کا نہیں ہے, صرف ایک امام کا ہے, وہ مذہب نہیں ہے, اس کو مت مانیں. جو بات پچھلے جمعہ پر کہی تھی اس کو نہ مانیں, وہ ایک امام کا قول ہے, مذہب یہ ہے. شام کو میرے پاس آئے, میں نے پوچھا کیا بتایا لوگوں کو؟ انہوں نے کہا میں نے یہ کہا. میں نے کہا مولانا وہ کس امام کا قول ہے؟ وہ ایک امام جو کہہ رہے, وہ کس کا؟ کہتے ہیں میں بھی تو امام ہوں اس مسجد کا, میں بھی امام ہوں. میں نے کہا آپ تو امام مسجد ہیں. انہوں نے کہا تو کوئی, میں نے مسجد کا لفظ تھوڑا استعمال کیا, امام نہیں ہوں, ہر کوئی امام صاحب کہتا ہے. تو اس طرح کا کوئی امام ہے تو اس کا جہالت پر مبنی قول ہو سکتا ہے, مگر علم حدیث کے اور علم تفسیر کے اور علم فقہ کے اور علم عقیدہ کے کسی امام نے 1200 سال میں نہیں کہا کہ جو بخاری یا مسلم میں نہ ہو, جب بخاری اور مسلم کی شرائط پر پوری نہ اترے, وہ حدیث صحیح نہیں ہو سکتی. یہ غلط ہے. اس پر کل بات کریں گے انشاءاللہ. آج میں نے یہ بتانا تھا کہ یہ جو تقسیم ہے سبعی, 7 مراتب کی, یہ تقسیم جس کو ہر امام نے قبول کیا اور لکھا, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بخاری میں نہیں 6 قسمیں ہیں وہ صحیح ہیں, مسلم میں نہیں 5 قسمیں اور ہیں وہ صحیح ہیں, ان کی شرائط پر ہیں, ایک کی شرط پر ہے, دوسرے کی شرط پر ہے, کسی کی شرط پر بھی نہیں ہے. تو فرمایا صحیحن عند غیرہما, 7 بخاری مسلم دونوں کی شرائط پر نہیں, کسی اور محدث
اور کسی اور جارے اور معدل امام کی شرائط کے مطابق سند صحیح ہے، وَلَيْسَ عَلَىٰ شَرْطِ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا، اور بخاری مسلم میں کسی ایک کی شرط بھی پوری نہیں ہوتی اس کی سند پر، تب بھی صحیح ہے۔ اب اس کی تقسیم ابن صلاح نے بھی کی، اس کو امام نووی نے بھی کیا، اسی کو بیام حافظ اسکلانی نے کیا، اسی کو زین الدین عراقی نے کیا، اسی کو زرکشی نے کیا، اسی کو امام سیوطی سمیت تمام ائمہ اس تقسیم پر چلتے چلے آئے ہیں۔ اور کل جو بات میں کروں گا، یہ تقسیم آپ سمجھ گئے، یہ تقسیم آ گئی۔ میرا اس کے اوپر ایک اور نظر ہے، میں علل اطلاق اس تقسیم کے بھی حق میں نہیں ہوں۔ پہلی تقسیم ٹھیک ہے، جو متفق علیہ ہے اس کا درجہ سب سے بلند، یہاں تک کامل اتفاق ہے۔ باقی کہ صرف بخاری کا درجہ مسلم سے اونچا ہو اور مسلم کا اس کے بعد تیسرے نمبر پہ اور شرائط کا یہ ہو، اس پر میں کل گفتگو کروں گا۔ یہ شرط مسلم نہیں ہے، جملہ تن ہے، فردن فردن قابل قبول نہیں، اس پر کل دلائل دوں گا انشاءاللہ، اور حدیث ضعیف پر بھی بات کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔